رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ اے خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے کچھ رہے یا نہ رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امین نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے ہم گناہ کر کے بھی شرمندہ نہیں کیا تھے وہ لوگ ہم گناہ کر کے بھی شرمندہ نہیں کیا تھے وہ لوگ کہ گناہ بھی نہ کیا اور پشیمان رہے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ سرگیدہ تارائے سرگیدہ تارائے کملی والڑیاں سانو تیرا سہارا اے سانو تیرا سہارا اے پتا آپ نو حالاں دا پتا آپ نو حالاں دا کوئی مثل نہیں ڈھولن دی کوئی مثل نہیں ڈھولن دی چھپ کر میرے علی چھپ کر میرے علی ایتھے جانیوں بولن دی صلی اللہ علیکہ یا
زکات کے چند اشعار سارے احباب میرے ساتھ مل کے پڑھ لیجئے. صلی علی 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 صلی صلی علی تصویر حسن بے نشان تصویر حسن بے نشان صلی علی صلی علی لا ریب لا ریب شاہ خسروالا ریب شاہ خسروا صلی علی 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 تمہارے حسن پہ لبیک ہر ادا نے کہا تمہارے حسن پہ لبیک ہر ادا نے کہا تمہیں حبیب حبیبی میرے خدا نے کہا زمین کا چاند مدینہ میں عائشہ نے کہا حرم میں دل کے جھروکوں سے حاجرہ نے کہا تمہیں خلیل ہمارے سلام کہتے ہیں تمہیں خلیل ہمارے سلام کہتے ہیں ادب سے جھکتا ہے گردوں بھی تور سینا بھی سبحان اللہ کہنی ہے ادب سے جھکتا ہے گردوں بھی تور سینا بھی ادب سے جھکتا ہے گردوں بھی تور سینا بھی درود پڑتا ہے تجھ پر غلاف کعبہ بھی درود پڑتا ہے تجھ پر غلاف کعبہ بھی تمہیں بٹھاتا ہے آنکھوں پہ عرش اعلیٰ بھی یروشلم کے منارے سلام کہتے ہیں صلی علی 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 اے چہرہ زیبا بائے تو شمس دوہا بدر دجا شمس دوہا بدر دجا ارحم لنا اے جان جان ارحم لنا یا مصطفیٰ ارحم لنا جان جان صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی
صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ در یتیم و تاجور صاحب شق القمر اے صاحب شق القمر امی مگر فخر بیان امی مگر فخر بیان امی مگر فخر بیان سارے آنکھو صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ اے قبلہ گاہ عاشقین لگا ہے عاشقی یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین اے خواجہ کون و مکان اے خواجہ کون و مکان صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ مازاغ چشمِ سرمگی چشمِ سرمگی واللیل زلفِ عنبری یاسین یاسین دندانِ دہاں یاسین دندانِ دہاں صلی اللہ احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا تو کجا من کجا تو کجا من کجا کجا تو کجا من کجا کجا تو کجا من کجا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم ایک باری سارے دی آواز آوے تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو عطا ہی عطا تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا کجا تو کجا
मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा इल्हाम है इल्हाम है तेरा इल्हाम के इल्हाम है जामा तेरा कुरआमामा है तेरा मिंबर तेरा अर्शे बरी मिंबर तेरा अर्शे बरी बोलो मिंबर तेरा अर्शे बरी हाँ मिंबर तेरा अर्शे बरी शारामतल आलमे तू कुजा मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा दूरियां सामने से जो हटने लगे जालियों से निगाहें लिपटने लगे जालियों से निगाहें लिपटने लगे आंसुओं की जुबां हो मेरी तर्जुमां आंसुओं की जुबां हो मेरी तर्जुमां दिल से निकले सदा दिल से निकले सदा तू कुजा मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा अल्लाह अल्लाह निस्बते शाहो गदा सल्ले अला सल्ले अला सल्ले अला सल्ले नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत सिर चढ़ा के थोड़े सुभान अल्लाह माशाल्लाह क्या करो मोहब्बत ना लाए
ना देर छे कर लेना ते अपने आप मुकम्मल कर लेना। चेरा उम्मुल किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा, मिसाल तेरी जवाब तेरा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे ताकी, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे गौसिया। अच्छा तुसा दो ही काम को नहीं कीते, तुसा नारे का जवाब भी नहीं सही देता, नारा भी मेरे को लगवाया ने। यूसुफ नू बोलन दा टाइम बलकसर और उसके गिरदो नवा में सुभान अल्लाह कहने का वक्त हुआ चाहता है। मुल लैंदी ना यूसुफ नू खुद आप ते विक जांदी, अखियां दी विसक लैंदी, अखियां दी विसक लैंदी, ठंड सीने च पै जांदी, तक लैंदी ज़ुलैखा जे, तक लैंदी, तक लैंदी ज़ुलैखा जे, तस्वीर मुहम्मद दी कहंदी ना बन सकी है ना बन सकेगा, मिसाल तेरी जवाब तेरा ना बन सकी है मिसाल तेरी जवाब तेरा। कौसर भी नहीं की है जन्नत भी नहीं की है, सच पूछो तो अल्लाह की रहमत भी नहीं की है, ऐ दोनों जहां यारो है दोनों, ऐ दोनों जहां यारो, जागीर मोहम्मद की बोलो ना बन सकी है सारा जुस्सा खुशबोई वाला। अनवारे मोहम्मद का खजीना लिख दे, अनवारे मोहम्मद का खजीना लिख दे, अरे सानी न हो जिसमें वो नगीना लिख दे, और ऐ कातिबे तकदीर मेरी किस्मत में, ऐ कातिबे तकदीर हम सब की किस्मत में, मदफन के लिए सिर्फ मदीना लिख दे।
عزت ماب فخر پاکستان عالمی شہرت یافتہ ثناخوان مصطفیٰ جناب خالد حسین خالد صاحب اپنی حاضری پیش فرما رہے تھے. آپ کافی دنوں سے بیمار ہیں اور اس حالت میں آپ تشریف لائے. میں اپنی طرف سے جناب قبلہ علامہ بلال قادری صاحب کی طرف سے اور بالخصوص مرکزی انجمن عاشقان رسول بلکسر کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. اسی دوران عالم الاول فاضل جلیل سلطان الخطباء حضرت علامہ مولانا قبلہ پیر سید برہان حیدر شاہ صاحب نقوی آپ ہمارے ممبر سٹیج کی زینت بنے. میں آپ کو دل کی اتھاگرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. ان کے ساتھ دیگر علماء کرام تشریف فرما ہوئے, حضرت علامہ قاری محمد نوید حیدری صاحب, علامہ عبدالغفور رضوی صاحب, علامہ کرم خان صاحب, علامہ قاری شوکت سعیدی صاحب, علامہ عبدالغفار صاحب, علامہ محمد سلیمان صاحب, عزت ماب پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید علی حیدر شاہ صاحب ہمدانی آپ تشریف لائے, عزت ماب جناب حضرت علامہ صابر ایوب نقشبندی صاحب, حافظ محمد دلیل صاحب, دیگر جتنے بھی شاہ جی کے ساتھ اور ان کے علاوہ جتنے بھی علماء کرام حفاظ کرام دیگر معزز مہمان تشریف لائے, میں سب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں. سامعین محترم, قبلہ شاہ جی کا انتظار تھا اور شاہ جی آ چکے ہیں. اب میں زیادہ دیر آپ کے درمیان اور قبلہ شاہ جی کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا, اس لیے مختصر سی حاضری پڑھنا میں کچھ اور چاہ رہا تھا, لیکن قبلہ شاہ جی موجود ہیں تو شاہ جی کو سبق سنانا ہے اور شاہ جی کی موجودگی میں چند اشعار شاہ جی کی نظر اور پھر مائک قبلہ شاہ جی کے حوالے. کہ دین کا سلطان حسین ابن علی ہے, حسینی بیٹھے ہیں نا سارے ماشاءاللہ, دائیں ہاتھ بلند کریں ماشاءاللہ. میرے آقا کا فرمان بھی ہے نا, علماء تشریف فرما ہے کہ جس نے حسن اور حسین سے محبت رکھی اس نے مجھ محمد سے محبت رکھی, اور جس نے ان دو شہزادوں سے بغض رکھا اس نے مجھ محمد سے بغض رکھا. اب عبادت سمجھ کے توجہ میری طرف رکھنی ہے اور اپنی زبانوں کو اللہ کے ذکر سے تر کرنا ہے, سبحان اللہ کہنی ہے. کہ دین کا سلطان حسین ابن علی ہے, ایک بولتا قرآن حسین ابن علی ہے, ارے مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ اور کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے, اور کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے. اب توجہ رکھیے گا, شاعر کیا لکھتا ہے کہ دل دھڑک دھڑک کے بول اٹھا صدا صدا حسین ہے, جو حسینی بیٹھے میں ان سے مخاطب ہوں. دل دھڑک دھڑک کے بول اٹھا صدا صدا حسین ہے, شان آل بیت دیکھ سبھی کے سب مثال ہیں, شان آل بیت دیکھ سبھی کے سب مثال ہیں, کوئی نہیں حسین سا حسین بس حسین ہے, کوئی نہیں حسین سا حسین بس حسین ہے, عمر سے چل عمیر تک بشر سے چل بشیر تک, توجہ, عمر سے چل عمیر تک بشر سے چل بشیر تک, بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے, بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے, عجب لڑی ہے جنگ بھی جو حسینی ہیں وہ ہاتھ بلند کریں گے, عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے, عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے, وہ اس سے بڑھ کے جیت کیا یزید تھا حسین ہے, وہ اس سے بڑھ کے جیت کیا یزید تھا حسین ہے. توجہ رکھیے گا حضرات کہ ہم اکثر اپنی معاملات میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں, کسی منزل پر جانا ہو تو ہم کہتے ہیں کہ یہ سفر اختیار کریں گے تو منزل پاس پڑتی ہے, ایسے ہی ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں اپنے روزمرہ کے کاموں میں کہ یہ منزل پر جانے کے لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر یہ رستہ استعمال کریں تو منزل پاس پڑتی ہے. اب اس لفظ پاس پڑتی کو میں شاعری کے پیکر میں اکٹھا کرتا ہوں اور مولا امام حسین کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہوں. اب توجہ رکھنی ہے, شاعر نے بڑا خوبصورت تخیل پیش کیا ہے, منزل پر جانا ہو تو کیا کہتے ہیں, یہ راستہ اختیار کریں تو منزل پاس پڑتی ہے. توجہ رکھیے, شاعر کہتا ہے خدائے دو جہاں کی رحمت پاس پڑتی ہے. بہت بڑے مصرے ہیں اور بڑی محبت کے ساتھ آپ کے لیے لے کر آیا ہوں, میرے مصرے ضائع نہ جائیں, کہ خدائے دو جہاں کی رحمت پاس پڑتی ہے,
खुदाए दो जहां की रहमत पास पड़ती है। अरे शफी ए रोज मैशर की शफात पास पड़ती है। अल्लाह जाने मेरे मिसरे किसके दिल में पेवस्त हो जाएंगे और किसके सर से गुजर जाएंगे, लेकिन दुआ कर रहा हूँ जो हुसैन के जिक्र में हाथ बुलंद करके बोले, अल्लाह इस हाथ को किसी का मोहताज ना करे। खुदाए दो जहां की रहमत पास पड़ती है, शफी ए रोज मैशर की शफात पास पड़ती है। अरे तभी तो सारी दुनिया इसी रस्ते की दीवानी, तभी तो सारी दुनिया इसी रस्ते की दीवानी, हुसैनी राह से जाओ तो जन्नत पास पड़ती है। तभी तो सारी दुनिया इसी रस्ते की दीवानी, हुसैनी राह से जाओ तो जन्नत पास पड़ती है। और मेरी हाजिरी मुकम्मल इनशार के साथ नारे तकबीर, मेरा हाथ बुलंद करके नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी। हाजरी मुकम्मल तवज्जो रखिएगा कि खलूस की रोशनाई लेकर, खलूस की रोशनाई लेकर बदीदतर हुसैन लिखना। तवज्जो किबला शाह जी तशरीफ फरमा है, आपके कदमों पे हाथ रखते हुए शाह जी की दुआ लेने के लिए मिसरी अर्ज कर रहा हूँ कि खुलूस की रोशनाई लेकर बदीदतर हुसैन लिखना, तुम ऐसा करना कि अपने दिल के वरक वरक पर हुसैन लिखना। जो हुसैनी हाथ बुलंद करके कहे सुभान अल्लाह, खुलूस की रोशनाई लेकर बदीदतर हुसैन लिखना, तुम ऐसा करना कि अपने दिल के वरक वरक पर हुसैन लिखना, हरूफ खुशबू के चश्मे बनकर तुम्हारे सीने में खिल उठेंगे, तुम ऐसा करना कि अपनी आंखों और अपने लब पर हुसैन लिखना। ये पेड़ सारे ये सब परिंदे अदब से सजदा करेंगे उनको, तुम ऐसा करना कि इन हवाओं की जालरों पर हुसैन लिखना, और हुसैन लिखकर फिर इसको लिखना, फिर इसको लिखकर तुम ऐसा करना कि आज तक तुमने जो भी लिखा हो उसका महवर हुसैन लिखना। अजान देंगी तुम्हारी आंखें, नमाज मिसरे अदा करेंगे, तुम ऐसा करना कि राह हक में हुसैन पढ़कर हुसैन लिखना। वो बर्छियां वो चमक के खंजर वो तप्त सहरा पुकारता है, तुम ऐसा करना कि करबला के बदन पे जाकर हुसैन लिखना। और अगर किताबत का शौक हो तो, अगर किताबत का शौक हो तो किताब सब्रो रजा में राहत, अगर किताबत का शौक हो तो किताब सब्रो रजा में राहत, जहां शहीदों के नाम लिखो तुम सबसे ऊपर हुसैन लिखना। जहां शहीदों के नाम लिखो सबसे ऊपर हुसैन लिखना। आपके लिए मोहब्बतों में दावत सुखन देने जा रहा हूँ पीरे तरीकत रहबर शरीयत सुल्तानुल खुतबा इज़्ज़त माब जनाब सैयद बुरहान हैदर शाह साहब नकवी। आपसे मुल्तजी हूँ कि आप अपनी इल्मी गुफ्तगु से हम सब के कुलूब अज़हान को मुनव्वर फरमाएं। أشرف الأنبياء والمرسلين عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ورفعنا لك ذكرك آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ایک بڑی محبت نہ پڑھو والسلام عليك يا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا جد الحسن والحسین رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا
انني في بحر هم مغرق قصب يدي سهلنا اشكالنا اما بعد انتہائی واجب الاحترام دوستو بزرگوں اور عزیز بھائیو تسی تے میں نبی مکرم شفیع معظم نور مجسم جان دو عالم جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سونے ذکر دی سونی محفل دے اندر شریک ہاں میں دعا کرنا اللہ میری اور تہاڈی حاضری قبول فرمائے جس محبت جس پیار جس چاہت جس عقیدت جس الفت نال میرے مسلک دا عظیم نام میرے برادر مکرم حضرت علامہ مولانا قاری بلال احمد چشتی صاحب یزید مجدہو اور انہوں نے ساری ٹیم نے ساتھیوں نے جنہیں جس طریقے نال بھی کوشش کر کے سرکار دے ذکر دی محفل نو آباد کیتا ہے اللہ انہاں دے گھراں نو آباد و شاد فرمائے اللہ تعالیٰ اس ذکر پاک دیاں برکتاں میرے تے تہاڈے گھراں وچ جان تو پہلے ساڈے گھراں وچ داخل فرمائے ماشاء اللہ میرے مسلک دے خوبصورت نام خوبصورت چہرے میرے دائیں بائیں اسی اباب زیارت فرما رہے ہو علم عمر عمل زہد و تقویٰ تجربہ ہر اعتبار نال سینئر لوگ بیٹھے نے علماء ربانیین میرے سر دا تاج نے میں ایک طالب علم ہاں طالب علم دی حیثیت نال گفتگو کرنا چاہواں گا شاہ جی قبلہ نے ماشاء اللہ میرے برادر اکبر حضرت علامہ مولانا آفر صابر ایوب نقشبندی صاحب ماشاء اللہ حضرت علامہ مولانا نویز حیدری صاحب دیگر علماء ربانیین کئی اسماء مبارکہ بھی انہوں نہیں آتے لیکن ہیں سب میرے تو سینئر اللہ انہاں سب دے علم عمر عمل دے اندر برکت عطا فرمائے تے اللہ تعالیٰ اس ذکر پاک دیاں برکتاں میرے تے تہاڈے گھراں وچ جان تو پہلے ساڈے گھراں وچ داخل فرمائے لو جی پنڈ والے وچ ابتدائیاں تے دعائیاں جملے سن جڑے بولنے سن تے بولے نے ہوں ایک دو گزارش کر کے تے پھر میں اپنی گفتگو دا آغاز کرنا چاہواں گا مینوں حضرت علامہ مولانا قاری بلال احمد چشتی صاحب میرا خیال ہے کسی انتظام وچ مصروف نے مہمانوں نوں سیاف کرن واسطے انہوں نے حکم فرمایا سی شاہ جی ساڈے پنڈ ملاد کا پروگرام ہے تو ٹائم چاہیے تو میں کہا جی ٹھیک ہے وہ ڈائری اتنے بھی میں لکھا سی بھائی ملاد مصطفیٰ ہے اس پنڈ میں انوائرمنٹ بھی دس دیا پیا کہ ملاد شریف ہے خوبصورت سٹیج خوبصورت لوگ اور اے جناب علی چنڈیاں تے جناب علی بازار تے چونے چونے یہ دس دینے پے کہ ملاد کا پروگرام ہے آیا بھی میں ملاد بیان کرنا لیکن تہاڈا مزاج ویکھ کے میں کنفیوز ہو گیا کہ اتنے عذاب قبر بیان کراں کہ ملاد بیان کراں میں سچ نبی پاک دے ممبر بیٹھا مسیتے میں بیٹھا غلط بیان نہیں میں کنفیوز ہو گیا کہ عذاب قبر بیان کراں کیوں قوم دا مزاج اے کہ مولوی صاحب ایسی بیٹھے ہیں تسی تقریر شروع کرو تے انج تجھے کوئی نقیبے میں کھڑے پورا ٹیل لا چھڑیا تو سب ایک پتر تو جان تے تیرا رب جانے سمجھ آئی جے تے میں اچھی نیت لے کے آیا کہ حضور دی گل پاویں سناواں سنانی پیار نال جدوں کوئی سپ بچھو ٹھوئے کیڑے قبر دی عذاب گل شروع کرنا تہن میں آ پانا پھر انج سیریس ہو جائے کہ میرے والا انج کر کے ویکیا تو گلاں جو ہو جائے کرنی نے تے جنی دیر نبی پاک دی گل کرنا ہلکے ہلکے چہرے تے سمائل ہوئے مسکراہٹ تھوڑی تھوڑی ہوئے تے زبان تے سبحان اللہ ہوئے پتہ لگے ملادی بہ کے نبی دا جشن ملاد منا دے تو ایک گل اور سن لے علماء بیٹھے نے انہاں نوں پوچھ لو میں طالب علم ہاں اے میرے تو سینئر لوگ نے انہاں نوں پوچھو جی سرکار دی شریعت دا حکم کی ہے اس بارے شاہ جی کس بارے میرے مصطفیٰ جان رحمت دی شریعت دا فیصلہ ہے کہ جڑی بی بی ہے او دی آواز نوں پڑھدا ہے جڑی عورت ہے نبی پاک دی شریعت وچ اور عورت دی آواز نوں پڑھدا ہے مرد دی آواز نوں کوئی پڑھدا نہیں ماشاءاللہ مسجد مرداں نوں فل ہوئی ہے نہیں سمجھے نہیں تسی سمجھے نہیں میں کہ عورت دی آواز نوں پڑھدا ہے مرد دی آواز نوں کوئی پڑھدا نہیں جڑا مرد نوں بولے ہے مرد بولے کامل مرد بولے مکمل مرد جڑا ہلے نہیں بولے انہوں کی سمجھے کامل مرد بولے ذرا پنڈ والے اسی مرد تے ہاں تسی سارے اسی سنو کہ ایک گل پکی ہے نا تو آٹی گواہی میں دینا رب کعبہ دی قسم اسی کلے مرد نہیں اسی حسینی تے ملادی مرد ہاں تے پنڈ والے مرد تے کلا ہی مان نہیں ہوندا اتو حسینی بھی ہوئے تے ملادی بھی ہوئے تے پتہ لگے کہ لجپال دے نوکر بہ کے اپنے نبی دی گلاں پہ کردے نے تے ایک آخری گزارش کیونکہ میں تہاڈے پنڈ آیا پہلی دفعہ ہوں مینوں تہاڈے مزاج دا نہیں پتہ وہ گزارش ہے کہ اگر کسی بندے کا نیکی کرے تے نہ دل کرے
تے مولوی کو کوئی ایسے گدڑ سنگھی نہیں وہ سگا ہے جو مجبور ہو سبحان اللہ کہہ لے وہ اپنی مرضی دے مقدرہ دی گل ہوندی ہے اگر چارے بننے سرکار دی گل سن کے سبحان اللہ کہن تے دل نہ کرے پھر میں کوئی زور نہیں زبردستی نہیں میں مہمان ہوں تسی میزبان ہو پھر ہاتھ جوڑ کے تر لے دھیان تھلے کر چڑھیا جی میرے والے ویکیا جی ادھر انہیں ویکنا جی نے سبحان اللہ کہنی ہوں میں اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہنا علماء بیٹھے نے شعر آپ پڑھیں گے لیکن اگے جا کے جب میرے پتا لگے انہیں شعر سننا چاہتے ہیں ادو میں پڑھاں گا بے سوادیا انہوں نے بہتر بندہ جو پکا رہا سمجھ آئی جی توجہ فرمائیو حضرات ویڈیو میری ریکارڈ ہو رہی ہے میں گلوں پھرنا چاہوں تو میرے پھر نہیں دیں ایک ایک جملے کا میں ذمہ دار ہاں حوالہ ویکھنا ہوئے تو میں بخار واسطے تیار ہاں مزید دو تین خوبصورت پھول میرے جڑے جڑے اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں انہوں نے قدموں کے خطرہ کہ میں گفتگو کا آغاز کرنا چاہنا اللہ وحدہ لا شریک نے قرآن مجید برہان رشید فرقان حمید کے اندر تیرے تے میرے مصطفیٰ کی شان بیان کر دیا فرمایا اوئے میرے سونے محبوبہ اے وہ دوہا دے چہرے والے آ بلیل دیا صرف ہمارے آمیم دیاں کٹنے والے ہیں بلند والے ہیں آمیم دیاں کٹنے والے ہیں یاسین دے سیریاں دے لڑیاں والے ہیں یت اللہ دے ہتھاں والے ہیں وجہ اللہ دے چہرے والے ہیں بل اثر دے زمانے والے ہیں لام رک دی جان والے ہیں اے یاسین دے سیریاں دے لڑیاں والے ہیں اے بما جلتی کو حوادی سلام والے ہیں اللہ وحدہ لا شریک نے فرمایا محبوبا ورفعنا لک ذکرک کمنی والے تیرے رب نے تیرے واسطے تیرے ذکر نو بلند کر کے سبحان اللہ ولیم کھولو اے دا ورفعنا لک ذکرک کمنی والے تیرے خدا نے تیرے واسطے تیرے ذکر نو بلند کر کے سبحان اللہ جدا ذکر میں بلند کراں ہورے دا بلند ہوے تے نہ ہوے جدا ذکر قبلہ قاری بلال صاحب بلند کرن پتہ جو دا ذکر بلند ہوئے کہ نہ ہوئے جدا ذکر حضرت علامہ مولانا حافظ صاحب اور یوب صاحب لوہی حضری صاحب ذکر علماء جدا ذکر بلند کرن ہورے دا ذکر بلند ہوئے کہ نہ ہوئے جدا ذکر تہاڈے وچ کوئی چوہدری کوئی ایم پی ہے کوئی ایم این اے کوئی بڑا وڈا سیاستدان جدا ذکر بلند کرے پنڈ والے او پتہ نہیں او دا ذکر بلند ہوئے کہ نہ ہوئے جدا ذکر کوئی علامہ کوئی فہامہ کوئی شیخ القران شیخ الحدیث مناظر اسلام دین دا بڑا وڈا کوئی تھم جدا ذکر بلند کرے ہورے دا ذکر بلند ہوئے کہ نہ ہوئے جدا ذکر میرا اللہ بلند کر چڑے جدا ذکر خدا بلند کرے یاد رکھو مصطفیٰ دے غلامو ایک کائنات مکتے سکتی ہے اس نبی دا ذکر ختم ہو سکتا سیر نہیں مارنا اس نبی دا ذکر ختم ہو سکتا نہیں کیونکہ اللہ فرماتا ہے محبوبہ تیرا ذکر کسے مولوی بلند نہیں کیتا تیرا ذکر کسے مفتی بلند نہیں کیتا تیرا ذکر کسے چودھری بلند نہیں کیتا تیرا ذکر تیرے خدا نے بلند کر چڑیا جدا ذکر اللہ بلند کرے ماں نے لال جمیا ہی نہیں جڑا وہ ذکر نو مٹا سکتے پنڈ والے ہو تسی بھی آئے ہو میں بھی آیا علماء بھی تشریف لے آئے نے نبی پاک دے ذکر دی محفل سجا کے بیٹھے ہیں مت سمجھے کوئی بندہ پنڈ والے مت خیال کریو کہ میرا نبی اس ذکر دے محتاج نے بالکل میرا نبی اس ذکر دا محتاج نہیں اسی تسی تے میں حضور دیاں گلاں پہ کرنے ہاں کہ ساڈی بخشش دا سامان بن جائے ساڈی کو جنت دی راہ سیدھی ہو جائے آو نبی پاک دے غلامو علماء دے قدموں تے ہاتھ رکھ کے میں ایک بات دا ذمہ دار ہاں حوالہ وکھاندا وی لیکن توجہ فرمائیو تسی وی آئے ہو میں وی آیا تے بہ کے پہ کر رہے اسی حضور دیاں گلاں اسی کی پہ کر رہے حضور دیاں جڑا بول سکدا بولے اسی کی پہ کر رہے حضور دیاں گلاں پنڈ والے سوال پیدا ہوندا اے بہ کے نبی دیاں گلاں کرنا کیا شرک تے نہیں کیا بدعت تے نہیں کیا فضول خرچی تے نہیں وہ اثر رسم تے نہیں بنائی احمد بن حنبل جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 3 حدیث نمبر 16960 جڑا تہاڈے جو بڑا بڑا چوکری چپ کر رہے نبی دا کم ہی بولے پھر سنو مسند امام احمد بن حنبل جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 23 حدیث نمبر 16960 حدیث راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تسی توجہ فرمانا میرے تے تیرے مصطفیٰ جان رحمت دی مستے دے کھجور دے کھگیاں دا چھاتے جو تے سر مارنا تے پیچھے تر جو کسے دوکا لے بندے تھان دے چلے سر نہیں چلنا سبحان اللہ چلنی اے ذرا ڈبے دا زور لاؤ جی انے ڈبے لگے نے نظر والیوم کھولو اے آواز بڑے فرس دے ڈبے چ توجہ اے دے نیڑے اس تو نہیں پیا ہوندا کہ میرا زور لاؤ میں توجہ کرو نا رات
سبق پیش کرنا چاہنا نبی دی مسجد کھجور دے تھگیاں دا چھت کھجور دے تنیاں دے تھمب وچ میرے مصطفیٰ دے صحابہ گول دارا لا کے بیٹھے نے توجہ بنا رکھیو حضور دے صحابہ نبی دی مسجد تے گول دارا لا کے بیٹھے نے کس موضوع تے گفتگو ہو رہی ہے باہمی اظہار خیال ہو رہی ہے کس موضوع نو ڈسکس کیتا جا رہا ہے تیرے تے میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا شان نبوت دروازہ کھولیا پردہ ہٹایا حضور مسجد تے آ گئے ذرا میرے والے دیکھو حضور مسجد وچ آئے نا مصطفیٰ دے صحابہ نبی دی مسجد وچ بیٹھ کے جس موضوع تے گفتگو پہ کردے نے باہمی اظہار خیال پہ کردے نے حضور نے کاشان نبوت دا پردہ اٹھایا حضور مسجد تے آ گئے میرے نبی پاک نے کھلو کے نا ویکھنا تے سننا شروع کر دیا کی گلاں کر دے چند لمحات چند گھڑیاں چند ساتاں میرے مصطفیٰ نے سنیا پھر لب وحی یوحن کھولیا حضور نے فرمایا صحابہ کملی والے اسی بہ کے اپنے خدا دیا مہربانیاں اودیاں عطاواں اودیاں بخششاں اودیاں عنایات اودیاں نوازشات اودے سنات یا سید یا رسول اللہ اسی بہ کے رب دیاں نعمتاں تے رب دا شکر پہ ادا کر رہے ہو میرے تے تیرے مصطفیٰ جل رحمت پھر بولے فرمایا صحابہ رب تے بے شمار نعمتاں دتیاں نے ان گنت لا تعداد بے شمار قرآن دا تسی خدا دیاں نعمتاں گننا وی چاہو تے نہیں کر سکدے صحابہ رب تے بے شمار نعمتاں دتیاں نے تسی بہ کے رب دی کس نعمت رب دا شکر ادا پہ کردے ہو تسی خدا دی کس نعمت تے خدا دا شکر پہ ادا کردے ہو پڑھو دی سے بعد جتھے تانوں لےونا چاہنا حضور دے صحابہ یک زبان ہو کے بولے کملی والا تسی صحیح فرما رہے ہو سچ فرما رہے ہو اللہ بے شمار نعمتاں دتیاں نے پر مدینے دے لاڑیا اسی رب دی سب تو وڈی نعمت و منا علینا بکا غلامی دا پٹا سارے گلاں وچ آ گیا کملی والے تہاڈی گلاں کردے ہاں اسی کی پہ کر سکتے اچھی بولو اسی کی پہ کر سکتے میں تینوں ابتدا وچ پوچھیا سی کہ تسی تے میں کی پہ کرنے حضور دیاں میں کہ ٹھیک ہے نا تے جواب دیو اسی کی پہ کرنے حضور دیاں صحابہ کی اندر کملی والے اسی کی پہ کرنے تہاڈیاں او پنڈ والے دو گلاں رل گئی پتہ چلیا انج بہ کے نبی دے گلاں کرنا شرک بدعت کوئی فضول خرچی کوئی رسم بلکہ نبی دے صحابہ دی سنت ہے آو میں کوشش کر لگا دعا کرے اللہ پاک مینوں اس امتحان وچ کامیاب کرے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ کیئر کر دے رہے کہ کملی والے تہاڈیاں گلاں حضور تہاڈی شان آ تہاڈی قصیدے وا مننا علینا بکا سونا تہاڈے قصیدے پہ پڑھدے ساں تے جے ادا عربی ترجمہ کرنا ہوے عربی عبارت اپنی زبان وچ تو نبی دے غلامو تو جو فرمائیو حضور دے صحابہ نے کیتی یا سیدی یا رسول اللہ اے ماذاق دے کاجل والے آ اے وتوہا دے چہرے والے آ وللیل دیاں زلفاں والے آ مسلمان بھائیو توجہ فرمانا تیرے تے میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ عرض کیتی یا سیدی یا رسول اللہ اے ماذاق دے کاجل والے آ ودوہا دے چہرے والے آ وللیل دیاں زلفاں والے آ حامیم دیاں کنڈلاں والے آ یاسین دے سیریاں دیاں لڑیاں والے آ ید اللہ دے ہتھاں والے آ وجہ اللہ دے چہرے والے آ اے کملی والے آ اسی وی تیری ہی گلاں تیری ہی شاناں تیرے کمالات تیرے معجزات تیرے فضائل تیرے خصائص تیرے نور
تیرے اختیارات اے مدینے دے لاڑیا اسی وی تیرے ہی قصیدے پہ پڑھ دے ساں تیرے ہی نعتاں پہ پڑھ دے ساں ساڈی زبان تے بھی اے ہوئی وظیفہ سی اے کملی والیا اے ہوئی پہ آنے آ اے ہوئی پہ قصیدے پڑھ رہے آ فضل رب العلا اور کیا چاہیے فضل رب العلا اور کیا ہر بندے نو میری دعوت نے جڑا حضور دا غلام ہے نبی دا نمکھار ہے اونوں میں دعوت دینا پیا مل کے کہہ لو فضل رب العلا اور کیا چاہیے فضل رب العلا اور کیا او صحابہ کی پہ گلا کر دے ہو کس موضوع تے گفتگو ہو رہی ہے تے صحابہ کی آندے نے یا رسول اللہ اسی بھی ہوئی پہ آنے ہاں اے ہوئی قصیدے پہ پڑھنے ہاں مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے بھائی جنہیں نہیں پڑھنا سیدھی تے صاف گل ہے میں تیرے والے اشارہ بھی کر دے رہے لیکن میں نہیں چاہتا میں اشارہ کرا جے نہیں پڑھنا چاہتا پھر چہرہ تھلے کر لے میرے والوں میں کھجنے محبت نہ کہنے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے اللہ میرے نبی دا صدقہ کدی فالج نہ ہوئے اس زبان لو جڑی کھجوج کی آنکھیں مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ انہاں مینوں بھی پتا پیا لگ دے کیڑا صرف میری وجہ تو پولے پولے لب پہ ہلان دے تے کیڑا سینے دا زور لا کے پیا دے دعوت لوں ہے جڑا نبی دا نمک خارے سینے دا زور لا کے کہہ لو مل گئے مصطفیٰ اور کیا او پنڈ والیو اے جلسہ کا جائے کٹھ کا دا کیتا جے پنڈ والیو مسجد نو کیوں سجایا جے علماء نو کیوں بلایا جے اے پروگرام کا دا اے نعت خان کیوں آئے نے علماء کیوں آئے نے پنڈ والیو تانو چاہ کا دا چڑھی آئے اے خوشیاں کا دیا نے تے سارا مجمع اے ہوئی جواب پہ دے دے شاہ جی مل گئے مصطفیٰ یہ مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے پڑھ بھائی پڑھ او براؤن سوٹا لیا تو بھی پڑھ درا گوٹیاں تو ہاتھ لا تے پڑھ درا محبت مل گئے مصطفیٰ اور کیا آو میرے حضور دے غلاموں صرف شیر والی بات نہیں علماء دے قدمہ تے ہاتھ رکھے میں سیرت یا کتاباں بھی پڑھنا چاہنا تاکہ صداقت یا مورا لگ دیا جان کوئی اے نہ کہے کہ سن لی شیر پڑھ کے مسلک ثابت کر دینے نا نا نبی دے غلاموں شیر سادا زاؤ گے دلیل دے طور تے میں سیرت یا کتاباں بھی سنانا جانا مل گئے مصطفیٰ ذرا توجہ فرمانا میرے ول تیرے تے میرے نبی دے دادا جان جناب عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور دے دادا جان فرما دے نے او دنیا والیو میں کعبے دا طواف پیا کرنا ہاں تسی ذرا میرے ول ویکھو منظر کشی کرنا چاہنا حضور دے دادا جان فرما دے نے بیت اللہ دا طواف پیا کرنا وا کعبے دے چکر پیا لانا وا کعبے دا طواف پیا کرنا وا عبد المطلب فرما دے رہے او دنیا والیو طواف کعبہ کر دیا میں نظر اٹھا کے کعبے ول ویکھی آئے تے کی پیا ویکھنا وا جدر مقام ابراہیم کعبہ ادھر سجدے وچ جاندا ہے
फिर सीधा हो जाता है, फिर सजदे विच जाता है, फिर सीधा हो जाता है, फिर सजदे विच जाता है, फिर सीधा हो जाता है। नबी दे दादा जान फरमाते ने मैं तवाफ छड़ दिता, तवाफ रोक दिता, पिछे होके खड़ा हो गया, काबे नू वेखना शुरू कर छड़िया है। जुनाबे अब्दुल मुतलब फरमाते ने दुनिया वाले हो, मैं अपने दिल में सोचना पिया या अल्लाह किधरे कयामत तेरी होने लगी, उठी रख यार उठी रख, किधरे कयामत तेरी होने लगी, एक काबा की पिया कर दाए। हसूर दे दादा जान फरमा दे ने हले ऐसे सोच भी जाओ, ऐसे परेशानी भी जाओ, ऐसे फिकर भी जाओ, काबा की पिया कर दाए। पर किताबा पूछो ना मां को तेनू मैं वखोलना वा। हजूर दे दादा जान फरमा दे ने फनू दिया इला सतारिल काबा, ओ दुनिया वालियो मैनू काबे दे पर्दियां विचों, काबे दे गुलाम विचों मैनू आवाज आउंदी है, अब्दुल मुतलब तुसी परेशान लयो वो, तुसी परेशान लयो वो, सारी दुनिया दा मैं काबा वा, ओए मेरा काबा तेरे घर आ गया। ए अब्दुल मुतलब सारी दुनिया दा मैं काबा वा, मेरा काबा तेरे घर आ गया है, मैं ते अपने काबे नू सजदे पिया करना वा, फिर मैं क्यों ना आखा काबे दे पर्दियां विचों भी एहो ही आवाज आउंदी होवेगी, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, मिल गए जिदे बाजू विच तोई बीमारी है अपना बाजू थल्ले रखे, जिदे बाजू विच मेरे नबी दे इश्क दी ताकत है, हत्थां नू बुलंद करके आखेगा मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, मिल गए। चाहिए मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, मिल गए। अजीजा निगरामी मुहब्बत दे नाल जे पिंड वाले नू पुछो जलसा कादा है ते जवाब की आउंदा है, जे नबी दे दादा जान नू पुछिए हजूर दे दादा जान फरमा दे ने ओ दुनिया वालियो सानू दिया इला सतारिल काबा, काबे दे पर्दियां विच्चों आवाज आउंदी है, अब्दुल मुतलब तुसी परेशान ना होवो, तुसी परेशान ना होवो, सारी दुनिया दा मैं काबा वा, मेरा काबा तेरे घर आ गया, फिर क्यों ना मैं आखा काबे दे पर्दियां विच्चों भी एहो ही आवाज आउंदी होवेगी, मिल गए मुस्तफा चाहिए, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए। आओ मेरे हजूर दे गुलामो होर थोड़ा जगह चलिए, थोड़ी मेहरबानी है तम तवज्जो नहीं, जरा मेरे वल वेखो एक एक जुमले दी मंदर कशी करांगा ताकि मेरी बात तेरे ज़हन दे सांचे विच उतर जाए। हजूर दे दादा जान की फरमा दे ओ दुनिया वालियो उधर मेरे घर हजूर आ गए, उधर मेरे नबी दी विलादत ते बादशाहत हो जाती है। जनाबे अब्दुल मुतलब फरमाते ने मैं उदो भी तवाफे काबा पिया करदा सा, उधर हजूर दी विलादत ते बादशाहत हो गई, हजूर दुनिया ते आ गए, नबी दे दादा जान फरमाते ने मैं उदो भी सहने काबा भी सा। जरा मेरे वल वेखिया जे, हजूर दे दादा जान फरमाते ने दुनिया वालियो मैं वेखिया की है, मैं बैतुल्ला शरीफ वल पिया वेना वा ते की पिया मंजर वेना वा। नबी दे दादा जान फरमा दे ने फता जलजला दिल काबा, मोहब्बत ने कहा सुभान अल्लाह। मेरे हजूर दे दादा जान जनाबे अब्दुल मुतलब फरमा दे ने फता जलजला फता जलजला फता जलजला दिल काबा सला सदा अय्याम वलम तस्कुल वला याली हिलना, ओ दुनिया वालों
جس صبح حضور آئے نے نبی دے دادا جان فرما دے نے میں ویلنا کیا پیا تین دن تے تین راتاں کعبہ جھومدا پیا کعبہ وجد پیا کردا ہے کدی سجے کدی کھبے کعبہ جھومدا پیا اے بیت اللہ کیوں پیا جھومنا ہے تے کعبہ آندا سنیو میں جھوما کیوں نہ مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے میں حضور دے ذکر وچ بڑی وڈی تینوں دعا دتی ہے پھر دعا دینا چاہنا علماء دے قدماں تے ہاتھ رکھ کے اے کملی والیا اس زبان نو کدی فالج نہ ہووے جڑی گج وج کے اکھے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے فضل رہ گلاں تے بڑیاں لمبیاں نے ایک گل ہور سنا کے اگے چلیے حلیمہ سادیہ حلیمہ سادیہ ساریاں دائیاں رل کے حلیمہ کو لا گئیاں نی حلیمہ آؤ نی اڑیو کدھر آئیاں حلیمہ دیا سہیلیاں کھلوتیاں ہویاں نے ایک دائی بول دیئے حلیمہ تیرے نال گلا کرنا آئیاں وہاں تیرے نال شکوا کرنا آئیاں وہاں تیرے نال شکایت کرنا آئیاں وہاں حلیمہ فرما دیا نے اڑیے میں سمجھی نہیں تو کہنا کی چاہنی ہے دائی جس لیے نگل کی تھی حلیمہ فرما دیا نے میں نو نہیں سمجھ آئی پڑے کہن دا مقصد کی ہے ایک سینئر دائی بول دیئے حلیمہ میں تینو دسنی ہاں نیڑیے بول پڑھ کتابا نبی دا غلامہ حلیمہ دیا سہیلیاں کیا دیا نے نی حلیمہ اج کنے تیارے ہو گئے نے اسی چیک پیاں کرنیا وہاں اسی محسوس پیاں کرنیا وہاں اگے کدی ضرورت تے ویلے بھی تیری کلی وچ دیوا نہیں سی بڑھدا ہن کئی دیارے ہو گئے نے حلیمہ ساری ساری رات تیرا دیوا بڑھدا رہندا نی حلیمہ ساری ساری رات تیرا دیوا پچھدا نہیں حلیمہ پاک فرما دیا نے نی اڑیو منو رب دی قسم ہے میں جس دن دا رب دا یار اپنی کلی وچ لے آندا ہے میں تے کدی دیوا پالیا ہی جس دن دا رب دا محبوب میری کلی وچ آ گیا ہے مینو کدی دیوا بالن دی لوڑ ہی نہیں پئی حلیمہ دیا سہیلیاں پوچھ دیا نے نی حلیمہ جے تو دیوا نہیں بال دی تیری کلی وچ چانن کا دا ہے روشنی کا دیئے تے حلیمہ کی اندیاں نے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے مل گئے سر مارے پھر مارو کون حلیمہ آؤ اتھو اگے چلیے علماء ربانی جی تشریف فرما نے میرے وال دھیان کرو میں جو بیان کروں گا کہ منظر پیش کر کے بھاواں گا تاکہ جگہ جا ماحول ہے پنڈ دا ماحول ہے سادہ بندہ میری بات نو سمجھے علماء کول تسی سنے کتاباں وچ پڑھے دائیاں مکے آ گئیاں بھائیاں گوڈے دا اصلا پتہ کی میرے بھائیو تسی مقصد انسلٹ کرنا نہیں مسجد ہے نا چونکہ دارا نہیں ہے تے دارا ہوندا پھر ٹھیک سی لیکن مسجد دی سرکار دا ذکر ہے حلیمہ پاک دائیاں مکے پاک آئیاں آ کئی بے وقوف ساڈے وچ وی ہیں صحیح گل ہے او جی دائیاں مکے پاک آئیاں تے نبی پاک نو نا یتیم سمجھ کے چھڑ کے نہ پاگل دے پترا چپ کر میں اندھیڑا پتر میں کہ خبردار میں کہ ساڈا عقیدہ نہیں تے کی مطلب ہے او میں کہ چلیا دائی دی اوقات کی ہے دائی دی حیثیت کی ہے اوقات کی ہے دائی دی میرے مصطفیٰ نو چھڑ کے جائے او بے وقوف آدمی دائیاں نبی نو چھڈیا میرے نبی دی نگاہ نبوت نے حلیمہ دا انتخاب کر لیا حضور دی نگاہ نبوت حلیمہ دے نام نو سنگ کر چھڑیا سی اگر سنیو میرے وال ویکھو نا میں تانوں کر کے وہاواں کیڑا کیڑا کتھے کتھے کی کردا سی پیا شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات تے جے آکھو جی شاہ جی لکھیا کتھے میں تانوں نام وکھاواں میں تانوں ذمہ دار علماء بیٹھے نے مسلمان بھائیو حلیمہ پاک ائی مکے ہن میرے نبی دے دادا جان کافی دا متولی سمجھ آئی جے
کعبے دا متولی عرب دا سردار تیرے تے میرے نبی پاک دے سونے دادا جان سہنے کعبہ ہے دیوارے کعبہ نال عبد المطلب تو لا کے بیٹھے او نہیں تو پڑھ چکے لے یعنی بولو سبحان اللہ وہ پر مرداں دی آواز کہ سبحان اللہ پھر سن ذرا بار بار بندہ آندا اچھا نہیں لگدا نا آپ بے سواد ہو نا مینوں کر محبت نہ کہ سہنے کعبہ کعبے دا متولی عرب دا سردار تیرے تے میرے نبی پاک دے سونے دادا جان جناب عبد المطلب سینے کعبہ دیوارے کعبہ نال ڈول آ کے بیٹھے ہن اے عبد المطلب بیٹھے نے حلیمہ پاک چلدی چلدی اے ایتھے نبی دے دادا جان کول آ کے نا ہن حضور دے دادا جان بیٹھے نے سینے کعبہ وچ ایتھے حلیمہ آ کے آندی اے لج پالو سلام ہوے جے مہربانو سلام ہوے جے ہاں حلیمہ کدھر آئی ہے آ جاؤ عبد المطلب جی علی ماں اللہ نے تانوں پوترا دیتا ہے نا اللہ تانوں روحان الحمدللہ اللہ مینوں پوتا دا تے مہربانو مینوں بھی وکھاؤ مینوں بھی وکھاؤ ہن مسلمان بھائیو توجہ فرمائیو حلیمہ پاک نو جلے انی عرض کیتی نا حضور فرما چلا حلیمہ میرے نال اگے اگے نبی دے دادا جان پیچھے پیچھے حلیمہ پاک حلیمہ فرماندی ملادی ہو میں چلدی چلدی ٹردی ٹردی نا نبی دے دادا جان دے پیچھے جاندی جاندی میں حضور دی امی جان دے ویڑے کا میرے نبی دی پیاری امی جان سیدہ طیبہ طاہرہ راقیہ نیرہ منورہ پارسہ صالحہ عالمہ مؤمنہ آمینہ جناب سیدہ آمینہ سلام اللہ علیہا ہن ذرا میرے وال ویکھیو میں تانوں کر کے وہاں اندر منظر کی ہے حلیمہ فرماندی ملادی ہو میں نبی دی امی جان دے ویڑے چائی نا تے منظر کی ہے بلکہ آج تک کر کے وہاں جو تاکہ تسی میری بات نو ضائع نہ کر سکو حلیمہ فرماتی ملا دیو میں نبی دی امی جان دے ویڑے چائی تے وینے کی ہاں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نو جناب آمینہ نے اپنی گودی چکیا ہوئے اے دو سر تھا کو نہیں ہونا سمجھ آوے تے تاں سبحان اللہ نہ آوے تے تاں اس تو مزید آسان نہیں کر سکدا حلیمہ فرماتی نبی دی امی جان دے ویڑے چائی تے سیدہ آمینہ سلام اللہ علیہا سرکار نو گود وچ اٹھائے میرے مصطفیٰ جان احمد نو نبی دی امی جان نے اٹھایا اتنے سفید رنگ دا اونی کمبل دیتا ہے تے نبی پاک دی امی جان بیٹھیاں نے فرمان میں چلدی چلدی اتنے نبی دی ماں دے سامنے آ کے نا آمنہ سلام ہوئی آمنہ سلام ہوئی ہن میرے وال ویکھ ذرا نبی دی ماں نے حضور رو چکے آ لی ماں کدھر آئی ہے آمنہ جی لی ماں اپنا پتر تے وکھا اپنا پتر تے وکھا اے ویکھو میرے وال حلیمہ پاک فرمان میں نبی دی ماں نو عرض کیتا نا میرے نبی ماں نے فرمایا حلیمہ اے آلے پر لے حلیمہ سنیا ویکھو میرے وال حلیمہ سمجھ لے دیو میں نبی پاک نو اٹھایا اپنی گود وچ اٹھا لیا اوتے سفید رنگ دا اونی کمبل اوویں ہی موجود ہے جویں حضور دی امی جان نے دتا ہے فرماندے نے دل وچ خیال آیا نی حلیمہ ویکھ تے صحیح آ انہاں دا پتر کڈا کو سونا ہے ویکھ تے صحیح کڈا کو سونا ہے فرماندے نے اے خیال دل وچ آیا جتھے سرکار دا مکھڑا سی نا اس سفید رنگ دے اونی کمبل دا میں کنارہ پھڑیا تے اے انج نبی دے مکھڑے تو اٹھایا پھر سنو حلیمہ فرما دے جتھے حضور دا مکھڑا سی اس سفید رنگ دے اونی کمبل دے کنارے نو پھڑیا تے انج اٹھایا اوے نبی پاک دے کمیو اوے حضور دے غلامو حلیمہ فرما دے میں نبی دے مکھڑے تو پردہ اتاریا تیرے تے میرے نبی نے ماں زاغل بسر والیاں اکھاں کھول کے میرے وال ویکھے پڑھ کتاباں پوچھ لو ماں کولو حلیمہ فرمان نبی نے میرے وال ویکھیا نا نینا چ نین پے اکھاں چ اکھاں پیاں نظراں نال نظراں ٹکرائیاں ودھا دا چہرہ ماں زاغ دے کاجل حسن و جمال مصطفیٰ بے نقاب و بے حجاب حلیمہ فرمان دی ملا تیو نبی دا حسن و جمال ویکھ کے میں تے اپنا دل پھڑ لیا تے اپنے آپ نو مخاطب کر دیا نیا میں حلیمہ مر گئی تینوں چھڈ گیا ہوں مر جائی اس بوئے تو خالی نہ جائی حسن و جمال دا پہ کر تے مینوں انج لگدا ہے حلیمہ جس لئے حضور ویکھیا ہوئے گا نا آن کر کے میرے نبی اگے ہاتھ جوڑے ہونے میرا وجدان آندا ہے حلیمہ نے انج ہاتھ جوڑے ہونے نے تے زبان حال آندی ہے پتہ کی ہونی نے سونیا ہن جے نگاہ کرم میرے تے کر لئی ہے نا اینو ہٹائی نا ہائے ہن جے نگاہ کرم میرے تے کر لئی ہے ہٹائی نا تے شاہ جی تسی کی آندے ہو میں کہ جی میں تے کول نہیں سا لیکن میری محبت آندی ہے حلیمہ سعدیہ نبی دا حسن و جمال وے کے فتو ہادا چہرہ مالاو دے کاجل حسن و جمال مصطفیٰ وے کے حلیمہ نبی دے کے ہاتھ جوڑ کے بزوانے حال آندیاں کی اونگیاں تو اے میرا
वे तू है मेरा चैन ते करार सोनिया हाँ हाँ तू है मेरा चैन ते करार जिदी जुबान ठीक है सिर्फ वो बंदा पढ़े तू है मेरा चैन ते करार सोनिया हाँ हाँ तू है मेरा चैन ते करार सोनिया ओ तेरे नाल वसदी बहार सोनिया हर बंदे नूं मेरी दावत नहीं जिदा चैन ते करार कमली वाला है सिर्फ ओ बंदा मिल के आखेगा तू है साडा चैन पत नसीब जुबान है पत बख्त जुबान है किड्डी महरूम जुबान है जिदी जुबान ते हले भी हजूर दा कसीदा नहीं पिया आउंदा ते किड्डा नसीबा वाला है जिहड़ा अपने हजूर दा कसीदा गजवज के आउंदा है ओए तू है साडा चैन ते करार सोणिया हाँ हाँ तू है साडा चैन ते करार सोणिया ओ तेरे नाल वसदी बहार सोणिया तू है साडा चैन ते करार सोणिया तेरे नाल वसदी बहार सोनिया ओ मेरे हजूर दे गुलामो अगे हलीमा सादिया मेरे नबी दे अगे हाथ जोड़ के तरला कर दी होनी है आंधी की होनी है कमली वालिया तेरा ही ख्याल मेरे दिल उत्ते छा गया वे अख दा इशारा तेरी अख दा इशारा मेरी ओ जिंदगी बना गया हलीमा सादिया मेरे नबी दा हुस्नो जमाल वेख हजूर दे अगे हाथ जोड़ के मेरे नबी दियां नजरां नूं हलीमा दुआवां किवें पईयां दे दियां ने वे जीवे तेरी वे जीवे तेरी अख दा खुमार सोणिया आहा जीवे तेरी अख दा उमार सोणिया आए ओए जीवे तेरी ओए जीवे तेरी अख दा उमार सोणिया ओ तेरे नाल वसदी बहार सुनो जो पीछे हो गया सो हो गया जो लंघ गया सो लंघ गया एक मसला सुन लो उस तो बाद तुहाडा दिल करे कि मेरे नबी दा जिक्र करना है ना दिल करे मैं तैनूं आप अनु चुप कर रहा जी उलमा नूं पुछ लो मैं तालिबे दा मां हर फलू खाता नबी दा जिक्र नहीं क्या बात बिल्कुल एक पक्की बात है हर फलू खाते दी जुबान ते नबी दा जिक्र नहीं हुंदा मेरा अल्लाह वेंदा है ये जुबान मेरे नबी दे जिक्र दे काबल है ये जुबान इस काबल है कि मेरे नबी दा कसीदा पढ़ सके हर फरलू खाते जुबान दे नबी दा कसीदा नहीं हुंदा कि जेड़े मेरे नाल हुजूर दा कसीदा पढ़ दे ना पे मैं तुम्हें खुदा दी नबी दे मिंबर ते बैठा मत समझो कि मैं को अपने तुम्हें शेर पढ़ाना चाहना या मैं अपनी तकदीर वाह वाह ना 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 ऐसी कोई बात नहीं हुजूर दा जिक्र है मेरा अल्लाह करम फरमाएगा लेकिन जेड़े मेरे नाल हजूर दा जिक्र सुन के सुभान अल्लाह कहंदे रहे ना पए या नबी पाक दे कसीदे पढ़दे रहे पए तुहानूं भाई करोड़ करोड़ मुबारक होवे अल्लाह तुहाडी जुबान नूं अपने महबूब दी मदद हसरई वास्ते कबूल करवा ते जेड़े हले भी चौधरी बन के बैठे हो ना फिकर करो मैं अल्लाह दी कसम वीर बन के पिया ना फिकर करो अपने दिल विच सोचो दिमाग विच ख्याल लियाओ
کیڑا ایسا گناہ ہو گیا ہے کہ اللہ اپنے نبی دا ذکر زبان تے نہیں پیاون دیندا؟ کیڑی ایسی کمی ساڈے کول ہوئی ہے؟ کیا ساڈی خوراک حلال ہے؟ ساڈی زبان پاک ہے؟ کیوں پاک زباناں تے نبی دا ذکر ہوندا ہے؟ ہر زبان تے حضور دا قصیدہ نہیں ہوندا؟ لہذا جڑے چپو ذکر کرو کیڑی گل ہے؟ کیوں حضور دی نعت نہیں ساڈی زبان تے پیاوندی؟ جڑے پڑھدے ہو کہ تانوں مبارک ہو بھائی آؤ اگے چلی ہوں میں تمہیں کہنا بے شک جی بے شک تھی سارے ہوں پہ منہ تو ٹیپ لا کے بہ چڑھو میں تمہیں کہہ گیا تو گل کرے جی توجہ فرما نظر آ حلیمہ پاک آ ویکو میرے بل ہاں میں اپنی ڈیوٹی پوری کرنا پیا سمجھا دے کوئی حلیمہ پاک حضور نے چک لیا نا نبی دی امی جان نال میرے حلیمہ پاک دے معاملات سارے ڈیل ہو گئے ڈیل ہونے بعد حلیمہ پاک نے کہا آمینہ جی حلیمہ میں ہوں مڑ جا اپنے پنڈ میں ہوں مڑ جا شام ہوں پی ہے پڑھو کتاباں پوچھو لما کرو حلیمہ فرمانے نبی دی ماں نے فرمایا ٹھیک ہے حلیمہ جاؤ اللہ دی سپرتی امان اللہ فرمانی میں نبی پاک دی گھروں نکل کے نا میرے پاس ویکھو نبی پاک دے گھروں نکل کے چلدی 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 حلیمہ فرمانی ملا دیو میں صحن کعبہ جا رہی صحن کعبہ وچ آئی مقام ابراہیم دے کول میرا خامد کھلو کے میرا انتظار پہ کردے اے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چکے ہے اے میں وہاں ہے مقام ابراہیم ہے میرا خامد ہے حلیمہ فرمانی ملا دیو میں کھلوتیاں صحن کعبہ وچ مقام ابراہیم کول کھلو کے رکھے میں یہ نظر اٹھا کے انج ویکھیا او سامنے کعبے دی نکر وچ حجرے سے چمکدا پیا حجرے سے چمکدا پیا فرمان دی کھلوتی میں ایتھے ہاں مقام ابراہیم دے وچ مقام ابراہیم کو کھلو کے حجرے سے چمکدا ویکھیا فرمان دے دل وچ خیال آیا نہیں لیما اپنے پنڈ تے تو اگے ٹر چلی اجا دی جاندی حجرے سن تو مجا پورے پھر زندگی وفا کرے کہ نہ کرے حلیمہ فرمان دے اے خیال آیا میں اوتھے حضور نوں لٹایا اے مقام ابراہیم اے حضور اے میرا خاوند ایتھوں میں چلدی چلدی ٹردی ٹردی نا حلیمہ فرما دی میں آ گئی کعبے دی نکر تے کارنر تے ہن ویکھو میرے وال حلیمہ فرما نے کعبے دے کارنر تے آ کے نا میں حضرے سنو چومیا ہن میرے وال ویکھو میں تانوں کر کے واہاں حلیمہ فرما دی لات جو کعبے دی نکر وچ ہلے سن چوم کے ہلے میں سنبھلی نہیں میں سیدھی ہو کے کھلوتی نہیں تو میں ڈٹا کے پیچھے گیا کی ہو گیا حلیمہ ذرا دسا جے نبی پاک دے غلاماں نو کی ویکھیا جے او نبی دا کمیاں ہلے میں کاپے کے نکر چو حجرے سنو چم کے سنبھلی نہیں تے کی پئی ونیاں فخرج الحجر الاسود من مکانہ فخرج الحجر الاسود من مکانہ او لوکو کاپے دی دیوار وچو حجرے سن باہر نکلیا میں اوتھے کھلوتیاں او سینے کعبہ جو ٹردا ٹردا چلدا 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 مقام ابراہیم کو حضور لے تیرے حلیمہ فرماندی میں کی دینی اپنی حتا ان کا سکا تو آ کے حضور دے لبوں چم دے تو آ کے میرے نبی پاک تے لبوں چم دے پیا تے مینوں انج لگدا ہے جس نے حضرت صدا تے حضور دے لبوں چم دا ہونا ہے نا حلیمہ پیچھے پیچھے آ کے پوچھو دا دے کہ تو کی کرنا پیا اے حضرت صدا کی کرنا پیا تو مینوں انج لگدا ہے انہیں آکھا ہوگا ماں جاں تو مینوں چم دا میں مصطفیٰ نوں چمنا وے اجرا سدا کئی مولوی تے منبر تے بیٹھ کے ترے ترے گھنٹے تقریر کردے نے ساڈے ورگے ساڈے ورگے ساڈے ورگے تو اینو کی سمجھ کے چومنا پیا تے حجرا سنا کہ میں چولا مار دے نے بکواس کردے نے اسی پتھر گوائیاں دینے خدا دی خدا دی بادشاہ سبحان اللہ اے اور اپتا یاری اگر پتھر نو اشارہ کرے تے او کلمہ پڑھ دے اگر کھجورا نو اشارہ کرے تے سکیاں کھجورا رہ ہو جاندے اے حلیمہ اے اور اپتا محبوب اے اگر چر نو اشارہ کرے تے چند تو ٹکڑے ہو جاندے اے او رب کا محبوب ہے اگر سورج نو اشارہ کرے تے ڈوبیا سورج واپس ہو آخری حدیث پاک سنا کے میں اپنی بات تو ختم کرنا چاہنا حضرات امام سرکانی اور ایک گل پتہ کی تواڈے وال چلو ٹھیک ہے میں اگے تو نہ کہے میں تو نہیں کہنا سبحان اللہ کہو نہ کہو لیکن میں خصوص بالخصوص علماء دی نظر انہاں تو سارے پتہ ہے نا پر علماء میرے تو سینئر ہیں لیکن میں گل سنانی بھی ادھر ہے تے داد بھی انہاں کولوں لینی ہے اور جسٹ داد دوجے جملے نہیں جڑے بولتے جڑے اج کل چلدے نے پر سٹیجاں تے نہیں مدینے پاک دی سیر کردے کردے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینے پاک جو باہر آ گئے آؤٹ آف سٹی آ گیا تھوڑی ایکو کٹا ہوئی ہے ویسے کٹا ہوئی تے شیر جو پڑھاں گا پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینے پاک دی سیر کردے کردے رہے آؤٹ آف سٹی آ گئے مدینے پاک تو باہر آئے حضور کہہ رہے جب تحریر فرما دے رہے اگے ایک وقت بیٹھا سی وقت بیٹھا سی چار پرسن تے محیط لوگ بیٹھے سن کچھ انہوں نے باقی افراد اپنے اپنے خیمے میں سن انہوں وقت بیٹھے
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جسے آئے نا اس وقت کو تو انہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھیا کہ او جناب علی انہاں وفد والے کو ایک سرخ رنگ دا بہترین عربی النسل ہوں پہ زبردست قسم دا میرے مصطفیٰ جان احمد اونٹ نے اونٹ نو ویکھیا نا سرکار نو اونٹ پسند آ گیا سرکار نو اونٹ پسند آیا میرے مصطفیٰ نے فرمایا بھائی گل اے وے میں خرید و فروخت کرن نہیں آیا تے اے اونٹ مینوں تہاڈا پسند آ گیا ہے تے اے تسی مینوں دے دیو تے جنی تہاڈی دی قیمت ہے میں تہانوں دے دینا تسی میرے ول ویکھو ذرا میں تہانوں دی قیمت دے دینا بڑو سرکانی پچھلا وا کرو انہاں کافلے والے نا حضور نو جنے کمٹمنٹ ہو گئی اونٹ دے چھڑیا اونٹ حضور نے لے لیا سودا ہو گیا میرے مصطفیٰ جان احمد اونٹ لے کے حضور واپس چلے کافلے والے چپ نے حضور نو جاندے ویندے نے پے چپ نے جائیں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دارا چہرہ مبارک اکھاں تو اوتر ہویا نا جڑا کیپٹن آف دی ٹیم سی نا وہ بولیا اوئے اے پتہ جی بندہ کون سی کیا بات ہے کیا بات پتہ جی بندہ کون سی کیپٹن آف دی ٹیم بولیا پتہ جی کون سی گرو جی سودا تو سردار سی کیپٹن سی وہ لیڈر سی وہ آتا میں تمہیں سچی گل دسا انہیں کہ میرے نہیں پتا کن سودا کیا کی تھوڑی ڈیلنگ ہوئی ہے کی تھوڑی اگریمنٹ ہوئی ہے کی گل بات ہے انہیں کہ کی مطلب ہے انہیں کہ وہ چہرہ دیکھا پنجابی ٹھیر پنجابی بولیا انہاں آکھیا او دی زلفاں چھلے او چھلے او دی زلفاں چھلے او چھلے او دی زلفاں چھلے او چھلے سارا جگ سونا اے میرے آقا تو تھلے او تھلے سارا جگ سونا میرے آقا تو تھلے
ਓ ਥੱਲੇ ਇਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਾ ਨਬੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਦਾ ਪੈ ਕਰੇ ਓਏ ਨਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਓ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਬਿਨ ਸਮੂਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪਿੱਛੋਂ ਨਾ ਵਿਛਾਇਆ ਹੋਇਆ ਏ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮਸਨਦ ਵਿਛਾਈ ਹੋਈ ਏ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਮਸਨਦ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਬਿਨ ਸਮੂਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਓ ਟੜੀਆਂ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਕੀ ਪਿਆ ਵੇਣਾ ਵਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਖੋਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਹਸੂਰ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਤੇਲ ਤਲੀ ਤੇ ਪਾਇਆ ਦੂਸਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇਲ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਮਜ਼ੀਦ ਚਮਕ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਬਿਨ ਸਮੂਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਓ ਚੰਨੀਆਂ ਵਾਲਿਓ ਨਬੀ ਨੇ ਤੇਲ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਹੈ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੇ ਆਸ਼ਾਨੇ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਵਾਂ ਜਾਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਕੰਘੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਛੱਡੀ ਮੁਬਾਰਕ ਲਈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਕੰਘੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਛੱਡੀ ਉਰਦੂ ਸ਼ਾਇਰ ਬੋਲਿਆ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮੰਜ਼ਰ ਪਿਆ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਉਸ ਬਾਤ ਦੀ ਮੰਜ਼ਰਕਸ਼ੀ ਪਿਆ ਕਰਦੇ ਆਪਣਾ ਤਖਈਆ ਪਿਆ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਜਾਬਰ ਬਿਨ ਸਮੂਰਾ ਜਿਸਨੇ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਕੰਘੀ ਪਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਸ ਜ਼ੁਬਾਨੇ ਹਾਲ ਜਾਬਰ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਧਰ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਕੋ ਕੰਘੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਖਮ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਜਾਬਰ ਬਿਨ ਸਮੂਰਾ ਖੜੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਪਏ ਤੇ ਆਂਦੇ ਕੀ ਨੇ ਉਧਰ ਜ਼ੁਲਫੋਂ ਕੋ ਕੰਘੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕੰਮ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਇਧਰ ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਇਧਰ ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਰਗ ਰਗ ਸੇ ਹਮਾਰਾ ਦਮ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਇਧਰ ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਰਗ ਰਗ ਸੇ ਹਮਾਰਾ ਦਮ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਖੁਦਾਇਆ ਖੈਰ ਹੋ ਉਲਝਨ ਮੇ ਉਲਝਨ ਪੜਤੀ ਜਾਤੀ ਹੈ ਨਾ ਉਨਕਾ ਹਮ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣਾ ਦਮ ਨਿਕਲਤਾ ਬੇਸਵਾਦੇ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਾਤ ਨੂੰ ਬੇਸਵਾਦਾ ਕਰ ਛੜੇ ਖੁਦਾਇਆ ਖੈਰ ਹੋ ਖੁਦਾਇਆ ਖੈਰ ਹੋ ਉਲਝਨ ਮੇ ਉਲਝਨ ਪੜਤੀ ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰੀਏ ਯਾਰ ਗੱਲ ਮੁਕਾਈਏ ਹਜ਼ਰਤ ਦੁਰਖਾਨੀ ਕਿਸਤਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਰੀਕਾ ਬੋਲਿਆ ਪਰ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਸੌਦਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀਆਂ ਸੁਰਖਾਂ ਤੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਬਈ ਤੂੰ ਦੱਸ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਆਪਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਸੌਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਆਜ ਵੀ ਵੇਖੀ ਉਹਦੀ ਆਜ ਵੀ ਵੇਖੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਸਕਿਆ ਉਹਦੀ ਆਜ ਵੀ ਵੇਖ ਕੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਸਕਿਆ ਲਓ ਬਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਗੱਲ ਮੁਕਾਈਏ ਫਟਾਫਟ ਦੂਸਰਾ ਜਿਸਨੇ ਚਾਰਾਂ ਮੰਗਣ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚਾਰਾਂ ਆਪਣੇ ਉਹ ਫਿਰ ਬੋਲੇ ਇਹ ਫਿਰ ਹੁਣ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ ਏਡਾ ਮਹਿੰਗਾ ਊਂਟ ਸੋਹਣਾ ਸਾਡਾ ਕੀਮਤੀ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਵੇਚ ਛੜਿਆ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਨ ਨਾ ਕੋਈ ਪਹਿਚਾਣ ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਰਫ ਨਾ ਕੋਈ ਸਮਾਨਤ ਨਾ ਕੋਈ ਗਰੰਟੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਤੁਸਾਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਮਾਜ਼ਾਲਾ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਪੈ ਕਰਨ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸਿੱਪਾ ਸਲਾਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਖੈਮੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸੀ ਖੈਮੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲੀ ਉਹ ਕਾਫਲੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਖਬਰਦਾਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਬਦਗੁਮਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੁਗਲਾ ਖਬਰਦਾਰ ਸਵਾਲ ਨਾ ਲਗਾਮ ਦਿਓ ਆਨਾ ਸਾਮਿਨਾ ਤੁਨ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਸਾਮਾਨ ਆਨਾ ਸਾਮਿਨਾ ਤੁਨ ਮੈਂ ਸਾਮਾਨ ਉਹਦੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਚਲੋ ਕੋਈ ਤੇ ਬੰਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬਣਿਆ ਬੀਬੀ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਨੀ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਉਹ ਕੌਣ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਖੇਤ ਜਾਣਦੀ ਤੇ ਸਮਾਨਤ ਕਾਹਦੀ ਗਰੰਟੀ ਕਾਹਦੀ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤਾਫੜੇ ਵਾਲਿਓ ਜਿਸਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੌਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਸੋ ਨਾ ਪਏ ਤੇ ਖੈਮੇ ਦੀ ਓਟ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵੇਹਦੀ ਸਾਂ ਪਈ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਚਿਹਰਾ ਕਿਸੇ ਝੂਠੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖੜਾ
ਕਿਸੇ ਝੂਠੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਲਓ ਜੀ ਇੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣ ਪਈਆਂ, ਜ਼ੁਰਕਾਨੀ ਪੜੋ। ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਵੇ ਪਈ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਖਜੂਰਾਂ ਦਾ ਟੋਕਰਾ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖੇ ਆ ਤੇ ਸਾਹਬਾ ਇਕਰਾਮ ਟੁਰ ਗਏ। ਓਏ ਕਾਫਲੇ ਵਾਲਿਓ, ਹਾਂ ਬਈ ਇੱਧਰ ਆਓ, ਸਾਰੇ ਆ ਗਏ ਬਈ। ਆਹ ਖਜੂਰਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਫਤ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜੀਆਂ ਨੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੋਹਫਾ ਗਿਫਟ ਆਪਣੇ ਤਰਫੋਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਬਈ ਤੇ ਬਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ? ਇੱਕ ਬੋਲਿਆ ਜੀ ਮੈਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਬਈ ਤੇਰੇ ਊਂਠ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨੇ, ਇਹ ਤੇਰੇ ਊਂਠ ਦੇ ਪੈਸੇ। ਜ਼ੁਰਕਾਨੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸਨੇ ਸਾਬਕ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨਾ, ਉਹ ਕਾਫਲੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਸੌਦਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਪੈਸੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਊਂਠ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਸੋਹਣਾ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿੱਥੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਵੇ। ਸਾਬਕ ਕਰਾਉਣ ਫਰਮਾਓ ਖਜੂਰਾਂ ਦਾ ਝੁੰਡ ਵਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਹਾਂ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮਦੀਨਾ ਤੋਂ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਉਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਆਸਥਾਨ ਹੈ। ਕਾਫਲੇ ਵਾਲੇ ਚਲੋ ਫਿਰਾਓ ਸਾਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਚਲੋ। ਪੂਰਾ ਕਾਫਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਅਲੀਆ ਮੁਕੱਥਾ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮ ਬਣ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਉਮਤੀ ਬਣ ਗਿਆ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜਨ ਫਰਮਾ ਬਈ ਕਾਫਲੇ ਵਾਲਿਓ, ਬਈ ਇਹ ਪੈਸੇ ਭਗਵਤ ਤੂੰ ਤਾਂ ਸੌਦਾ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਊਂਠ ਦੇ ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਓ। ਅਰਕੀ ਦੀ ਸੋਹਣਿਆ ਹੁਣ ਊਂਠ ਪਿਛਾਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਸੋਡੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਲਕ ਹੋ, ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਲਕ ਹੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਸੁਨਤ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੂੰ ਕੀ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ? ਮੁਸਨਦ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲ ਜਿਲਦ ਨੰਬਰ 7 ਸਫਾ ਨੰਬਰ 23 ਹਦੀਸ ਨੰਬਰ 16960, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਹਾਬਾ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਹਾਬਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਏ? ਲਜਪਾਲੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਫਰਮਾ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਏ? ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਜੀ ਕਮਰੀ ਵਾਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਭੇਜ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਸਾਡੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ? ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਸਾਹਬਾ ਕਰਮ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾ ਸਾਹਬਾ ਚੁੱਕੋ ਕਸਮ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਚੁੱਕੋ ਕਸਮ। ਪੜ ਮੁਸਲਿਮ ਇਮਾਮੇ ਅਹਿਮਦ ਹੰਬਲ ਮੈਂ ਵਿਖਾਉਣਾ, ਤਮਾਮ ਸਾਹਬਾ ਕਰਮ ਯਕ ਜ਼ਬਾਨੋਂ ਤੋਂ ਬੋਲੇ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸਾਹਬਾ ਕਸਮ ਚੁੱਕੀ, ਜਬਰੀਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਰੱਬ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ, ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਲਾੜਿਆ ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਦਰ ਦੇ ਕੰਮੀ ਤੇ ਨੌਕਰ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਅਮਲ ਤੇ ਅੰਨੱਲਾਹ ਯੁਬਾਹੀ ਬਿਕੁਮ ਅਲਮਲਾਇਕਾ, ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਫਖਰ ਕਰ। ਓਏ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਜੀ ਬੋਲਾ, ਓਏ ਉਹ ਵੇਖੋ, ਓਏ ਓ ਵੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਮੇਰੇ ਮਬੂ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਤੋ ਸੁਣੀਓ ਅਹਲ ਸੁਨਤ ਦਾ ਮਸਲਕ ਖੁੱਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ, ਇੰਜ ਬਹਿ ਕੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਸ਼ਿਰਕੋ ਬਿਦਤ ਕੋ ਫਜ਼ੂਲ ਖਰਚੀ ਜਾਂ ਰਸਮ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਸੁਨਤ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਸੁਨਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਇਸ ਅਮਲ ਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਫਖਰ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮੇਰੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਵਮਾ ਅਲੈਨਾ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅੰਦਾਜ਼ ਮੇ ਪੀਰੇ ਤਰੀਕਤ ਰਾਬਰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸੈਯਦ ਬੁਰਹਾਨ ਹੈਦਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨਕਵੀ ਆਪ ਖਤਾਬ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਥੇ। ਅਭੀ ਅਜ਼ਾਨ ਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ, ਔਰ ਆਪਕੋ ਯੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਸੁਣਾ ਦੇਂ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਡਾਕਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸੁਲੇਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ ਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਆਪਕਾ ਖਤਾਬ ਹੋਗਾ, ਜਿਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਨੇ ਵਜ਼ੂ ਪਰੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਰਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋ ਜਾਏ। ਅਜ਼ਾਨ ਔਰ ਅਜ਼ਾਨ ਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆਵਾਜ਼ ਖੋਲ ਕੇ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਈਕੋ ਈਕੋ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ, ਬਸ ਆਵਾਜ਼ ਖੋਲ ਕੇ ਸਾਦਾ ਕਰ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਸ ਕਹਤੇ ਵਹੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਖੁਦਾ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਤੋ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤੋ ਬੜੀ ਥੀ ਬਸ, ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਤਜ਼ਕਿਰਾ ਕਰ ਰਹੀ ਥੀ ਨਾ, ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਕੋ ਆਪਣਾ ਮਕਸਦ ਬਣਾ ਲਿਆ। تو کسی نے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، حضور جس اللہ کو سجدہ کرتے ہیں اس کو کس طرح پہچانا؟ تو آپ نے فرمایا میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹ جانے کی وجہ سے پہچانا، میں کچھ کرنے نکلا وہ کچھ گیا، تو میں سمجھ گیا علی کو ہے کرنے والا۔ بس حضرت وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ پھر کبھی اللہ موقع دے گا، تو آج بس دو چار باتیں میں گوش گزار کر کے نا بس حاضر ہوں۔ بس آپ دعا کریں اللہ مجھے بھی اخلاص عطا کرے، آپ کو بھی اخلاص عطا کرے۔ دیکھیں نا کتنی سر میں درد ہو رہی ہو، تو اتنی سی پیناڈول کی ٹکی سے آرام آ جاتا ہے۔ وہ کرنے والا اور سننے والا ہو بات تو ایک ہی بڑی ہے، تو نہ ہو تو ساری رات بھی لگے رہو تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔
اصل بات تو خلوص کی ہے، خلوص ہو تو ایک ہی بات دلوں میں اتر جاتی ہے، تو اسی لیے تو کسی نے کہا تھا کہ جو بات دل سے نکلتی ہے ایسا، میرے لیے آنا بڑا مشکل کام ہے، کئی جگہ نہیں بھی جایا جا رہا، کئی جگہ جا بھی رہا ہے، تو بس رلا ملا سا سلسلہ ہے، کیونکہ مجھے پتا ہے نہ زندگی میرے ہاتھ میں ہے نہ موت میرے ہاتھ میں، تو چل اٹھ فریدا ستیا میلا ویکھن جا، جی کو بخشیا مل جائے تو بھی بخشیا جا، اچھا ہاں دعائیں لے، ہو سکتا ہے کہیں دعا مل جائے اور کوئی بات بن جائے، تو بس دو تین بات، اللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمتقین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقال اللہ تعالی فی کلام المجید، وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا سَيِّدِي يَا حَبِيبَ اللَّهِ، الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا سَيِّدِي يَا نَبِيَّ اللَّهِ سیدی. کوشش کیا کریں حضرت، جب کبھی بھی موقع نہ آئے فرمائیں تو دلی سے پڑھا کریں، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی ہے حضرت، موقع ہی عطا کیا جاتا ہے، یہ آپ نہ سمجھیں کہ آپ کے گاؤں میں صرف آپ ہی کچھ محفل کا پتہ ہے، پتہ نہیں بننے دیتا کہ جی میں آیا ہوں، یہ میں کو بیگ چھوڑا ہے کریں، میں نہیں آیا حضرت مجھے انہوں نے بلایا، ہمیں تو حضرت گھٹی یہ دی گئی نا، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، بھائی کون آ سکتا ہے ان کی محفل، میں کیونکہ حضرت یہاں پہلی بار آئے ہوں، آپ خود ہی تصور کر لیں کہ آپ کے علاقے کے کوئی جو ذرا زور والے کو ذرا صاحب ہیں، ذرا کوئی طاقت والے ہیں، اگر کوئی ایم این اے صاحب ہیں، کوئی ایم پی اے صاحب ہیں، وہ اپنے گھر میں کوئی پروگرام رکھ لیں تو آپ کو نہ بلائیں تو آپ جا سکتے نہیں، وہ نہیں کا ہی ڈاڈا بندہ ہے، میں نے انہیں بلایا ہی میں کہ نہیں جاؤں، ہم ماڑا ہوتے چلے جائیں گے لیکن تگڑے کے گھر نہیں جائیں گے، اور نہیں پائی تگڑا ہے وہ، انہیں مجھے بلایا ہی میں کس طرح جاؤں، تو میں اکثر اب آپ سے کیا کرتا ہوں یار، یہ جو ہم نے تگڑے بنا رکھے ہیں اگر وہ ہمیں نہ بلائیں تو ہم نہیں جا سکتے، تو حضرت وہ تو اب قربان جاؤں ذرا ہمارے بڑے دیکھو کیسا تھا، بیٹھے کہاں ہیں گنگو میں، اور راستے میں نا غنود کی تعلیم خواب میں پیر و مرشد کی زیارت ہوئی، آپ نے ارشاد فرمایا شاہ جی تم آخیا سی نبی علیہ السلام دی بارگاہ جی سلام آخی ہو تو سلام ہی نہیں آخیا، اور اعظم چشتی نے کہا بھی اعلیٰ حضرت نے بھی یہی مضمون ہے، اقبال نے بھی یہ مضمون بیان کیا، اتنا وقت نہیں ہے، چلو میں توتی پاکستان اعظم چشتی کو پڑھ دیتا ہوں، وہ کیا کہتے ہیں، کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا، کہتے ہیں وہ مدینہ میں رہتا ہے حضرت، وہ نبی علیہ السلام نے قدمین شریفین میں سے کوئی جگہ عنایت کر دی ہے، اب وہ وہاں ہی رہتا ہے، کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا، ہاں یہ یہاں ہو کے بھی حضرت وہاں ہی ہوتے تھے حضرت، ہاں یہ دوریاں ختم کرو حضرت، ہاں کوئی دوری شوری نہیں ہے، ہمارے بڑوں نے کہا تھا فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں، اللہ نے بڑا نے کہا تھا بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے، تو جہاں میں خدا کا آخری پیغام ہے، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن، اور دیکھ تو صحیح تو ہے کیا ہوئے، اور تو مسجود ملائکہ ہے، اور تیرا تعارف کروانے سے پہلے بھی مالک کریم چار قسمیں کھا رہے ہیں، وطین وزیتون وطوری سینین وحاد البلد الامین، پھر کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، دیکھ تو صحیح ہو اپنے آپ کو ضائع کیوں کر رہے ہیں، تجھے تو اتائی بڑا کیا ہے، اور یہ میں دکھ سے کہا کرتا ہوں یہ ہم نے فاصلے پیدا کر دیے، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ کے لیے میں نے پڑھا کہ حضرت اپنی خانقاہ میں کھڑے تھے اور کرتے کیا تھے، یہ زمین پہ صرف آدھا پاؤں رکھتے پھر اٹھا لیتے، صرف آدھا رکھتے پھر اٹھا لیتے، پورا پاؤں نہیں رکھتے، اب مرید کھڑے دیکھ رہے ہیں لیکن حضرت پر اس وقت جذب کا غلبہ ہے، کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ حضرت کے قریب جائے، جب وہ کیفیت تھمی نا اعتدال پہ آئی کیفیت، تو حضرت آ کے اپنی مسند پہ بیٹھے تو سارے مرید اکٹھے ہو گئے، پوچھئے تھے صحیح ہے کی ہونڈے،
अर्ज की हुजूर हम देख रहे थे आप आधा पांव रखते थे सारा नहीं रखते थे ये क्या था तो आपने फरमाया मैंने अपने अकाबिरीन का कौल पढ़ा है कि अहलुल्लाह के लिए अर्शे इलाही अढ़ाई कदम है मैंने अपने अकाबिरीन का कौल पढ़ा है कि अहलुल्लाह के लिए अर्शे इलाही अढ़ाई कदम है पर मेरा तो आधा भी नहीं बन रहा था हाँ रहती है हमारे बड़े जाओ क्योंकि खुशबू आती है इश्क की खुशबू फिर ये अबुल हसन खरकानी बाद में और ये भी कुछ जब महमूद गजनवी ने सोमनाथ पे हमला किया ना तो नहीं पता हुई कोई वो किसी ने उसको मशवरा दिया जा किसे दरवेश कर जा वो हजरत के पास आया ये भी एक बड़ा वाक्य है लेकिन चलो वो हजरत के पास आया हजरत ने उसे अपना जुब्बा मरहमत फरमाया फरमाया फिर हमला कर उसने हमला किया तो जीत की कोई सूरत नहीं दिखाई दे रही उसने क्या किया हजरत का जुब्बा हाथों पर रख के ना तो उसके वसीले से दुआ की तो अल्लाह ने फतह दे दिया तो जब फतह हो गई ना तो कितनी रातों का नहीं सोया था रात को सोया तो ख्वाब में हजरत की ज्यारत है आप बड़े नाराज आपने फरमाया महमूद तूने मेरे जुब्बे की इज्जत नहीं की वर्द कर दिया हुजूर आपके जुब्बे के तवसुल से फतह मांगी अल्लाह ने फतह दी इज्जत क्या करनी थी फरमाया फतह क्यों मांगी ये क्यों नहीं कहा या अल्लाह सबको इस्लाम अता कर दे हाँ तो अगर ये कहता तो उसने वो भी कर देना छोटे लोग नहीं है लेकिन ये भी याद रखना हजरत आपको जुब्बा कुबा पहनने से बड़ा नहीं होता बड़ा वही होता है जो मालिक की रजा पे राजी रहने वाला होता है ये मैं पढ़ रहा था ये बुजुर्ग गुजरे हैं सैयद अब्दुल कुद्दूस गंगोई रहमतुल्लाहि तआला सिलसिला आलिया चिश्तिया के बुजुर्ग तो लिखा है कि गंगो में ना वो कैद पड़ गया साहब तसर्रुफ बुजुर्ग थे आपने हजरत वो जो अता हुई थी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दरबार से आपने एक देख बनाई और क्योंकि गंगो में मुसलमान हिंदू सिख आर्या सारे ही थे हजरत तो सबके खाने जुदा जुदा हैं हम मुसलमान गोश्त खाते हैं हिंदू सब्जियां खाते हैं कोई कुछ खाता है वो होना क्या जिस बंदे ने आके जिस नीयत से देग में बर्तन डालना ना तो उसका मतलूबा खाना निकलना लेकिन देग एक ही थी हजरत लेकिन ये भी कमाल कोई नहीं है हजरत बैठे थे तो कमाल करम हुआ और गैब से आवाज़ आई अब्दुल कुद्दूस वो फकीरी तो कर ली आ हूँ रजाकी भी कर लगा अल्लाह फकीरी तो कर ली आ हूँ रजाकी भी कर लगा अर्ज़ की अल्लाह मखलूक भूखी है ये तेरे अता करदा कमाल है तेरे महबूब की अता है मैंने देख बनाई है चल मखलूक तेरी खा ले तो आवाज़ आई साढ़े नाल बहुता प्यार करना है अल्लाह आप बड़ा रोए और आपने देख तोड़ दी क्या इमाम हुसैन कमाल नहीं दिखा सकते थे लेकिन कमाल नहीं दिखाया दिखाया कि महबूब की रजा पे राजी किस तरह रह जाता है अगर कमाल दिखाने पर आते तो करबला का नक्शा बदल के रख देते लेकिन मियाँ आरफे खड़ी ने कमाल बयां कर दिया फरमाते हैं तक तुंदियां जोर न लाया पर यही कमाल है एक है हुक्म हम तो अभी हुक्म पे भी पूरे नहीं उतरे हुक्म आया दाढ़ी रखो नहीं रखो सर ढाम के रखो नहीं रखो नमाज पढ़ो नहीं पढ़ते झूठ ना बोलो नहीं पक्का मकामे रजा तो इसे आगे जाके ताकत तुंदियां जोर ना लाया बैठे मल रजाई पानी बाज प्यासे टुर गए दीन दुनिया दे साईं और हजरत कभी करके देखना है थोड़ा औखा काम ये मेरे बुजुर्ग सारे बैठे हैं शायद इनकी नज़र में से किताब गुजरी हो तज़किरा गौसिया गुल हसन शाह कादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हर एक की पढ़ने वाली किताब भी नहीं है वो क्योंकि वो वहदतुल वजूद पे लिखी गई है किताब है तो वो अक्सर मीटर हीटर पहुँच जाता है हर बंदे का पीछे किसी की नज़र हो तो फिर करम हो जाता है उसमें हजरत ने ना एक बड़ी खूबसूरत बात लिखी है अपने बुज़ुर्गों के हवाले से क्योंकि हजरत के जो बुज़ुर्ग थे वो उच्च शरीफ से माइग्रेट होकर इंडिया आए और इंडिया पाकिस्तान तब एक ही था हजरत तो उसमें हजरत अपने उनके बुज़ुर्ग हुए हैं उनके हवाले से लिखते हैं कि जमुना नदी में ना बाढ़ आ गई सैलाब आ गया और जब पानी आया ना तो ज़ाहिर पानी रुख तो करता है ना तो क्या हुआ पानी ने रुख उनके गाँव का कर लिया अब सबको पता था कि पानी पे जोर नहीं किसी का भी हाँ ऐ ये कि उनको तरला ही पाई है वो सारे इकट्ठे होके ना शाह साहब की खिदमत में हाजिर हुए आके अर्ज की हुजूर पानी ने गांव का रुख कर लिया तो पानी पे किसका जोर चलता है हुजूर को दुआ फरमाई तो हुजूर वो कहते हैं ना उल्टी ही चाल चलते हैं दीवानगा ने इश्क आपने फरमाया सारे कईयां चुको तो मेरे नाल आओ सारे ने कईयां लईयां कि भाई हजरत को मिट्टी को करेंगे को बन वगैरह बनाएंगे सारा पिंड तुर पिया आप क्या खड़े जो बन था ना दरिया का आप उस पर खड़े हुए और वो मिट्टी जिसको पंजाबी में कहते हैं पुट के ना उखेड़ के टक लगाया एक और उठा के मिट्टी दरिया में फेंकी और सबको कहते हैं चलो भनो तुम भी बन सारे उन्हें क्या यार चंगा बाबा है
وہ بانن والی بچیاں دے بابے ہوری کہندے نے بان نہیں بان دے ہو اگر بان توڑ دیا پھر تو گاؤں گاؤں غرق ہو جائے گا سارے کا سارا. اتنا پانی ہے کہ بان کے اوپر سے بھی پانی آ رہا ہے. تو اگر یہ بان توڑ دیں گے پھر تو رہ گئی کچھ نہیں. اور بابا جی کہہ رہے ہیں بان توڑو, سمجھ کسی کو نہیں آئی, لوگ برا بلا کہتے چلے گئے. شاہ صاحب لگے رہے کلے, اب سارے جا کے نا چھتوں پہ چڑھ گئے ہیں, بابا پانی آیا, ابھی پانی آیا, ابھی پانی کوئی نہیں آیا. وہ شاہ ہو رہی نا وہ کلے مونڈے کئی راکھے پہ آن واپس, سارے حیران گئے جا کے تو کیا دیکھا کہ دریا دو کوس پیچھے چلا گیا. بڑے حیران ہوئے یار یہ بندے کے وقت کا کام نہیں, یہ ہوا کیا ہے. سارے گھر آئے, اشا صاحب اپنے پاؤں وغیرہ صاف کر رہے تھے, حضور معافی, بڑے لوگ ہوتے ہیں آ جاؤ معافی, یہ حضور ان راز دسو کی. آپ نے فرمایا راز نو راز ہی رہن دے, راز نہیں پوچھی دے. کچھ راز ہوتے ہیں نا. حضرت نبی علیہ السلام نے حضرت ابو بکر صدیق کو بھی فرمایا, آپ نے فرمایا میرے یار غار میری حقیقت کو میرے اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. کچھ راز ہوتے ہیں ان کو راز ہی رہنا چاہیے. وہ نہیں حضور بتائیں تو صحیح. آپ نے فرمایا جب میں نے وہ پہلا کٹ لگایا نا مٹی کا اور پھینکی مٹی اور تمہیں بھی کہا پھینکو, تو تم نے تو پھینکی نہیں, تم چلے گئے. میں شروع ہو گیا اس آتھر کی اللہ اے جی دریا ساڈے پنڈ والوں ٹرے ہے نا, یہاں پی نہیں ٹریا, تیری مرضی نہ ٹرے, تو اس کا مطلب ہے تیری مرضی ہمارا گاؤں ڈبونے کی ہے, تو میں تیرے ساتھ مل کے ڈبوؤں گا. اللہ کہتے تیسرا ہی کٹ مارا تھا تو غیب سے آواز آئی, وہ بندے وہ تو وہ کر رہا ہے جو ہم چاہتے ہیں, لے پھر ہم وہ کر دیتے ہیں جو تو چاہتا ہے. دریا کو آرڈر آ گیا چل بھائی رخ بھائی. اسی لیے اقبال نے کہا تھا وہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے, خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. آ تو صحیح حضرت, یہ تو پاؤں پہ کھڑا ہی کوئی نہیں ہو رہا, رہا تو صحیح بندے. ہاں پھر دیکھ تو صحیح کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں. محنت کرو محنت کرو, لو لگاؤ پھر دیکھو تو صحیح. اور میں کیا ہم یہی کہہ سکتے ہیں اللہ کے بندو, اہل سنت پہ تو کرم ہی بڑھایا ہو یار, اللہ نے تو ہمیں داری بڑے عطا کی ہیں. دیکھو تو صحیح کیسے کیسے بزرگ ہیں ہمارے پاس, مزار ہے ہمارے پاس, ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حاضر و ناظر ہیں. وہ کسی پہ دستک دے دو یار, کسی پہ تو دستک دو نہیں بس. وہ چلو حضرت کہہ رہے تھے مولا علی, اب میری پٹا چڑھ گیا ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ اس کو لطیفہ کہہ لیں لیکن سبق بھی ہے اس میں بڑا. میرے بزرگ, میرا جو سیالکوٹ میں ہمارا سلسلہ ہے, ہم نقشبندی مجددی ہمارا طریقہ ہے, اور سیالکوٹ میں ہمارے بزرگ ہوئے ہیں حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ. کبھی آپ یوٹیوب پہ ان کا نام لکھیں گے تو ان کے بیانات کھلیں گے. اب ماشاء اللہ 100 سال عمر تھی. ان کے والد گرامی حکیم خادم علی رحمۃ اللہ تعالیٰ, وہ حافظ عبد الکریم رحمۃ اللہ تعالیٰ کے خلافہ میں سے تھے حکیم خادم علی, اور صوفی شاعر بھی تھے. آپ کا چلو میں ایک شعر آپ کو سناتا ہوں, ذرا بابے کا ذوق دیکھنا میرے بڑوں کا. تو آپ لکھتے کیا ہیں, آپ لکھتے ہیں گا مٹی پہ اگا دیتا ہے گھاس ہری سی. دیکھو نا حضرت, آپ گھاس اکھیڑ کے دیکھو نیچے کچھ بھی نہیں ہے لیکن وہ اگا رہا ہے. گا مٹی پہ اگا دیتا ہے گھاس ہری سی, پانی سے بنا دیتا ہے تصویر پری سی. اب چلو وقت نہیں ہے پھر انشاءاللہ. تو بہت یہ بڑا ماشاءاللہ صوفی جو ان کا سلسلہ تھا, تو حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ, کیونکہ 100 سال آپ نے آپ دہلی کے پڑھے ہوئے تھے, آپ دہلی سے آپ نے طب کی تھی, تو آپ اکثر ایک بات سنایا کرتے تھے, آپ فرمایا کرتے تھے. وہ ہمارے دور میں نا وہ کوئی سکھ تھا, تو وہ جنگل سے نا لکڑیاں کاٹ کے وہ لا رہا تھا, تو ظاہر ہے ٹریکٹر تو نہیں تھے, وہ گڈھا تھا, گڈھے کے آگے دو بیل تھے, پیچھے لکڑیاں تھیں. وہ اس کو اندازہ نہیں ہو, وہ بارش برسی تھی, راستہ کچا تھا, وہ اندازہ نہیں لگا سکا, تو وہ کیچڑ تھا, وہ گڈھا نہ پھنس گیا اس کا. پہلے اس نے خود ہی زور لگوایا بیلوں کا لیکن گڈھا نہیں نکلا. اب اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس تو بڑے دار ہیں نا, لیکن ان کے 12 ہی ہیں ٹوٹل, گرو نانک سے لے کر گرو گوروند سنگھ تک, یا 11 ہیں یا 12 ہیں. اب میں ان کا نام نہیں لوں گا سب کا, پہلے پہیے کو ہاتھ ڈال کے نا یا گرو نانک, دوجا تیجا چو, وہ کہاں آئیں گے, وہ جل رہے ہوں گے کہیں. تو کیا ہوا, بڑا پریشان کھڑا, یار رات پڑ رہی ہے, دو بیل بھی ہیں, لکڑے بھی ہیں, گڈھا بھی ہے, جان بھی ہے, جیب میں پیسے بھی ہیں, کروں تو کیا کروں, اگر نہیں نکلتا ڈاکوؤں کے ہاتھوں مارا جاؤں گا. اب بڑا پریشان کھڑا, تو وہاں سے نا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ملنگ گزر رہا تھا. ہاں
ہاں یہ آج تو بڑا سوکھا بنا دی انہوں نے مولا علی کا ملنگ بننا، وہ بھنگ پیو تو مولا علی دے ملنگ بننا، اللہ ان کے منہ میں انگارے بھرے، ان کو شرم نہیں آتی، یہ باتیں کیسی کرتے ہیں، علی دے ملنگ پیندے کوٹ کوٹ بھنگ، علی کے ملنگوں کو نہیں بھنگ کی لوڑ، وہ تو شراب شوق پیتے ہیں ادھر، ہاں وہ تو شراب معرفت پیتے ہیں، ان کو بھنگ کی لوڑ، یہ جعلی بھنگ پیتے ہیں ادھر، ہاں جو اصلی ہیں ان کو تو مولا علی اپنی نگاہوں سے ایسی پلاتے ہیں کہ قیامت تک ہوش ہی نہیں آتا کسی کو، ہاں ادھر یہ بو علی کلندر یہ مولا علی سے پی ہوئی ہے انہوں نے، دیکھ لو نہیں ہوش آئی کوئی، یہ ہمارے کلندر لال شہباز کلندر مولا علی سے پی ہے، نہیں ہوش آئی ساری، کس میں اتنا ظرف ہے جو مولا علی کی پلائی ہوئی برداشت کر دے، ہاں وہ علیحدہ بات ہے اگر وہ ظرف بھی عطا کر دیں تو پھر تو داتا بنتے ہیں، پھر تو سلطان الہند بنتے ہیں، اگر وہ ظرف بھی خود ہی عطا کر دیں تو پھر داتا بن جاتے ہیں، داتا بنتے ہیں، وہ جو ہے نا وہ مولا علی کا ملنگ دیکھا یار، رات پہن رہی سکھ بڑا پریشان کروتا ہے، آگے پوچھا سردار جی خیر تے ہے، اس نے کہا چل کام کر اپنا چل، متصب قوم ہے بڑی، تو اس نے کہا جناب کام کران گے، ٹگے نے گڈا ہے لکڑا نے جان ہے، مر جائیں گا کیوں کھلو رہے ہیں، وہ غصے میں کہتا ہے ملنگو میرا جسہ ویکھیا ہے، انہیں کہا میرے بھی تو تاڑے آر دے چار ملنگ نکل دیں، وہ میرے کو گڈا نہیں لیا، میرے بارہ گروہاں کو گڈا نہیں لیا، تینوں دس کے ایویں ٹائم ضائع کرنا، جا کام کر جا کے، اس نے کہا گڈا نکالنا ہے بس اتنا سا کام، ادھر ہو تم، انہیں کر کے نہ پایا پہیے نو ہاتھ تے اپنے سچے گرو نو آواز ماری نعرہ حیدری گڈا بار، اب بڑا پریشان ہوا، اس نے کہا یار دس بھی آپ ہی بیٹھا، میرے کو بھی نہیں نکلیا، بارہ گروہاں کو بھی نہیں نکلیا، بتا بھی میں نے خود ہی دیا، اب کروں تو کروں کیا، تو بڑا سوچ کے نہ کہتا ہے ملنگو گرو ساڈے بھی چنگے نے، بس ذرا کھوبے دے پیڑے نے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے حضرت جی، اور ساڈے سارے جگہ چنگے نے، آواز تو دو یار، ہم تو مائل با کرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھائیں کسے کوئی رہ روے منزلی نہیں، کوئی قابل ہو تو شانے کہیں دیتے ہیں، ڈھونڈنے والے کو تو دنیا بھی نہیں دیتے، حضرت ہم نے تو دوریاں بڑی کر، یہ دوریاں ختم کرو، یہ دوریاں ختم کرو، یہ سید عبد القدوس گنگوئی جن کے میں نے آگے بات سنائی، قربان جاؤں ہمارے بڑوں کے قرب پہ، کیا ان کی شانیں تھیں، اور میں فخر سے کہا کرتا ہوں، میں کہتا ہوں یار یہ ہمارے بڑے تھے الحمدللہ، یہ ہمارے بڑے تھے، علیحدہ بات ہے حضرت ہم ان کے راستے پہ رہ نہیں سکے، اقبال نے بھی کہا نا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، انہوں نے محنتیں کی حضرت، اور قربان جاؤں وہ بڑے لجپال ہیں، کسی کی محنت ضائع نہیں جانے دیتے حضرت، یہ سید عبد القدوس گنگوئی کبھی آپ اٹھا کے پڑھیں، بڑے باکمال بزرگ ہیں، آپ کے دور میں ایک اور بزرگ ہوئے ہیں حضرت عبداللہ شاہ تھانیسری رحمۃ اللہ تعالیٰ، یہ جو ہے نا پہلے ان کا ذہن تھوڑا اور تھا، اور انہوں نے حضرت کے خلاف بڑے بڑے سخت فتح فتوے دیے، پھر اللہ نے کرم کر دیا تو آپ نے حضرت کے دست مبارک پر بیعت کر لیا، تو جب بیعت ہو گئے نا تو پہلا جو حکم شیخ آیا نا وہ یہ تھا، آپ نے فرمایا حضرت عبداللہ شاہ تھانیسری رحمۃ اللہ تعالیٰ، شاہ جی کوئی حج بھی کیا کہ نہیں، عرض کیتی حضور بڑے کیتے ہیں، فرمایا پھر ایک ساڑھے کہن طریقہ آ رہا ہوں اللہ، اور اس میں بھی حضرت بڑا فرق ہوتا ہے، جو خود جاتا ہے نا جس کو کوئی بھیجتا بڑا فرق ہوتا ہے، یہ جو ہم خود جاتے ہیں نا، میں بڑوں کی بات نہیں کر رہا ادھر، یہ جو ہم خود جاتے ہیں نا میرے جیسا کوئی، وہ بس ادھر تصویر کھینچی ادھر تصویر کھینچی ادھر کھینچی، کھانا کھایا ادھر گھومے واپس آ گئے، لیکن جس کو کسی نے بھیجا ہو نا جب وہ آئے نا تو بندہ کہ کوئی گال ہی سناؤ، تو پھر اس کو ایک ہی بس بات یاد ہوتی ہے، ہم نے تجھ در دیکھا سرکار نظر آئے، جس کو کسی نے بھیجا اس کے رنگ اور ہوتے ہیں حضرت، ہاں اور جیسے ہمارا معمول ہے نا ہم جانے والوں کو کہتے ہیں بھائی میرا سلام کہنا وہاں جا کے، تو حضرت نے بھی کہا بھائی جہاں وہاں جانا نا تو میرا سلام پیش کرنا، لیکن حضرت وہاں جا کے ایسی بے خودی تاری ہوئی کہ یاد ہی کچھ نہیں رہا، وہ لکھا نا اس کا اگلا مصرع ہے، بس یاد رہا اتنا کہ سینے سے لگی جالی، ہاں بس یاد رہا اتنا کہ سینے سے لگی جالی، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، پھر کیا نظر آتا ہے حضرت جا کے وہاں، پھر نہیں کچھ یاد رہتا حضرت دیوانوں کو وہاں جا کے، وہ ایسی بے خودی تاری ہوئی یہاں تک کہ اپنے شیخ کا سلام پیش کرنا بھی یاد نہیں رہا، وہ جب نکلے نا واپس ہند کے لیے روانہ ہوئے
तो कुर्बान जाऊं जरा हमारे बड़े देखो कैसा था बैठे कहाँ हैं गंगोह में और रास्ते में ना गुनूदगी तारी हुई ख्वाब में पीरो मुर्शिद की ज़ियारत हुई आपने इरशाद फरमाया शाह जी तुहानू आखिया सी नबी अलैहि सलाम दी बारगाह च सलाम आखी हो तो सलाम ही नहीं जी आखे अल्लाह हाँ इन पे बड़ी ये यहाँ होके भी वहाँ ही होते थे सर और आज़म चिश्ती ने कहा भी आला हज़रत ने भी यही मज़मू बयां इकबाल ने भी ये मज़मू बयां किया अब इतना वक्त नहीं है चलो मैं तूतिये पाकिस्तान आज़म चिश्ती को पढ़ देता हूँ वो क्या कहते हैं कुएं सरकार में होगा कहीं मसरूफ़ तवाफ कुएं सरकार में होगा कहीं मसरूफ़ तवाफ दिल अगर सीने में होता तो धड़कता होता कहते हैं वो मदीना में रहता है हज़रत हाँ हुज़ूर नबी अलैहि सलाम ने कदमैने शरीफ़ैन में से को जगह अनायत कर दी है वो वहाँ ही रहता है कुएं सरकार में होगा कहीं मसरूफ़ तवाफ दिल अगर सीने में होता तो धड़कता होता हज़रत हाँ ये यहाँ होके भी हज़रत वहाँ ही होते थे हज़रत हाँ ये दूरियाँ ख़त्म करो हज़रत हाँ कोई दूरी शूरी नहीं है हमारे बड़ों ने कहा था फासिलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं है वो अल्लाह ने बड़ा ता किया है हजरत बस आके किसी पाक के कदमों में तो बैठो यार क्यों खुद को जाया कर रहे हो इकबाल ने कहा था बेखबर तू जोहरे आईनाए अय्याम है तू जहां में खुदा का आखिरी पैगाम है अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन और देख तो सही तू है क्या हो और तू मस्जिद मलाइका है और तेरा तारुफ करवाने से पहले भी मालिक करीम चार कसमें खा रहे हैं हजरत व तीन व जैतून व तूरी सीनीन व हादल बलदिल अमीन फिर काल कद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम देख तो सही हो अपने आप को जाया क्यों कर रहे तुझे तो ताई बड़ा किया हजरत और ये मैं दुख से कहा करता हूँ ये हमने फासले पैदा कर दिए हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिए मैंने पढ़ा कि हजरत अपनी खानकाह में खड़े थे और करते क्या थे ये जमीन पे सिर्फ आधा पांव रखते फिर उठा लेते सिर्फ आधा रखते फिर उठा लेते पूरा पांव नहीं रखते अब मुरीद खड़े देख रहे हैं लेकिन हजरत पर उस वक्त जज़्ब का गलबा है किसी में इतनी हिम्मत नहीं कि हजरत के करीब जाए जब वो कैफियत थमी ना इतदाल पे आई कैफियत तो हजरत आके अपनी मसनत पे बैठे तो सारे मुरीद इकट्ठे हो गए पूछिए तो सही है की होंडे हजरत जी हर्ज की हुजूर हम देख रहे थे आप आधा पांव रखते थे सारा नहीं रखते थे ये क्या था तो आपने फरमाया मैंने अपने अकाबरीन का कौल पढ़ा है कि अहलुल्लाह के लिए अरश इलाही अढ़ाई कदम है मैंने अपने अकाबरीन का कौल पड़ा है कि अहलुल्लाह के लिए अरश इलाही अढ़ाई कदम है पर मेरा तो आधा भी नहीं मान रहा था अल्लाह हाँ हजरत ये हमारे बड़े थे आओ हजरत मेहनत तो करो फिर देखो तो सही रंग लगते हैं कि नहीं लगते ये पीरो मुर्शिद की जियारत हुई फरमाया साढ़ा सलाम ही नहीं जी आख्या मुख्तसर इन्होंने सवारी रोकी तेज रफ्तार सा घोड़ा लिया फिर गए मदीना पाक वहाँ जाके ना हाथ बांध के अर्ज करते हैं ए महबूब खुदा अलैहि सलातो सलाम जल्ला जलालू मेरे पीरो मुर्शिद का सलाम कबूल फरमाएं तो लिखा है कि कब्र अतहर से आवाज़ आई अब्दुल्ला शाह थानेसरी अपने पीरे बिद्दती को हमारा भी सलाम कहना अल्लाह कुछ होते हैं हजरत जिनको फिर जवाब भी आते हैं अब नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अपने पीरे बिद्दती को इसका मतलब नहीं कि हजरत बिद्दती थे नहीं जैसे ये झंडियाँ लगी हैं तो आपको बड़े मिल जाएंगे बिद्दती बिद्दती कहने वाले तो ये आज तो नहीं है ना ये पीछे से चले आ रहे हैं इसी तरह उस वक्त भी उलमाए सू ने जो है ना हज़रत पे बिद्दती होने का फतवा दिया एक तो थे चिश्ती तो जब हज़रत पे कैफियत तारी होती तो फिर आप रक्स करते थे तो उस वजह से फिर जो उलमाए सू थे उन्होंने हज़रत पर बिद्दती होने का फतवा दिया तो नबी अलैहि सलाम ने मोहब्बत फरमाई आपने शफकत की क्योंकि हसनी सैयद थे और थे भी आपकी उम्मत में से नबी अलैहि सलाम ने मोहब्बत फरमाई और आपने फरमाया अपने पीरे बिद्दती को मेरा भी सलाम कहना अब जब ये अब्दुल्ला शाह थानेसरी वापस आ गए ना और एक दो दिन रेस्ट किया तो शेख की बारगाह में हाजिर हुए तो हजरत ने गुफ्तगु शुरू फरमाई फरमाने लगे शाह जी फिर आज कार आए जी जनाब फिर वो मदीना पाक भी गए सर जी जनाब तो वहाँ मेरा सलाम कहा था अर्ज़ की थी सलाम जी हुजूर तो फिर क्या जवाब आया था अल्लाह अब क्योंकि हजरत आपके शेख थे आपने तो नहीं कहना था आपने लफ्ज़ बिद्दती खजफ कर दिया काट दिया छोड़ गए अर्ज़ कर दें या शेख जब मैंने आपका सलाम पेश किया ना तो रोज़े अतहर से आवाज़ आई थी अपने पीर को मेरा भी सलाम कह
آپ نے فرمایا اس طرح نہ کہا جس طرح حضور نے کہا تھا اس طرح کہا. محنت کرو پھر دیکھو تو صحیح حضرت ہوتا کیا کیا ہے. ہم تو مائل یہ فوائد الفوا شریف میں خواجہ نظام الدین اولیاء نے لکھا ہے اس کو. آپ فرماتے ہیں کہ ایک رات نا مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نا خواب دیکھا نبی علیہ السلام کے وصال فرما جانے کے بعد. کیا دیکھتے ہیں کہ اذان فجر ہوئی, آپ فرماتے ہیں وضو کیا, وضو کر کے نا خواب میں میں فجر پڑھنے کے لیے مسجد میں گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مخصوص انداز کے ساتھ نا مصلی پہ جلوہ گھر ہیں. کہتے ہیں جا کے میں بیٹھ گیا, نبی علیہ السلام نے امامت فرمائی, دو سورتوں کی تلاوت کی, پھر نبی علیہ السلام ایک بڑے مخصوص سے انداز میں ہماری طرف رخ انور کر کے بیٹھ گئے. ایک صحابی کھجوروں کی ٹوکری لے کے آئے, نبی علیہ السلام نے سب کو ایک ایک کھجور دی. کہتے میں نے بھی کھائی, آنکھ کھل گئی, لیکن جب آنکھ کھلی تو کھجور کی مٹھاس منہ میں موجود تھی. فرماتے جب آنکھ کھلی تو کیا دیکھا کہ اذان ہو رہی ہے فجر کی. اب فرماتے میں نے وضو کیا, نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا. کہتے ہیں جب گیا نا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اسی انداز سے خلیفہ رسول حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے, اسی انداز. میں نے کہا اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں آپ نے فجر کی امامت کی, وہی دو سورتیں پڑھی. کہتے ہیں میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں اسی طرح بیٹھے جس طرح نبی علیہ السلام بیٹھے تھے. کہتے ہیں میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں کھجوروں کی ٹوکری آ گئی, میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سب کو ایک ایک کھجور دی. کہتے ہیں میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں پھر دل میں خیال آیا, خواب میں تو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تھے, ادب کی وجہ سے میں دوسری نہیں مانگ سکتا, لیکن یہاں تو میرے بھائی ہیں نا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو ان سے مانگ لیتا ہوں. تو آپ نے فرمایا اے عمر ایک اور کھجور دو. تو آگے سے حضرت عمر فرماتے ہیں علی اگر حضور نے بھی اور دی تھی تو میں بھی لے دیتا ہوں. اگر حضور نے بھی اور دی تھی تو میں بھی دے دیتا ہوں. حضرت علی کہتے ہیں میں حیران ہو کے پوچھا اے عمر یہ کیا ہے. تو آپ فرمانے لگے اے علی علم شہر کا دروازہ تم اور پوچھ مجھ سے رہے. ہائے ہائے ہائے, پتہ نہیں حضرت اس رات حضور نے کتنے دیوانوں کی پیاس بجھائی ہوگی. ہے بس انشاءاللہ پھر صحیح اذان ہو گئی ہے. ہم تو مائل با کرم ہیں, کوئی سائل جھوٹ نہ بولو, دھوکھا نہ دبو. وہ دیکھ دے جے پہ سارا کچھ, سب کچھ دیکھ دے. دن میں دو بار امال ان کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں, سب کچھ دیکھ دیں. اسے دا دل نہ دکھاؤ, والدین دی فرما برداری کرو, ایک دوجے لی اچھا سوچو, اچھا کرو, پھر کس دن راتی کرم ہو ہی جانا ہے. وما علینا الا البلاغ.